أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله عباد اللہ اوصیکم ونفسی بتقوى اللہ فتزودوا ان خیر الزاد التقوى عید سعید فطر عید فطرت عید جوائز و یوم اللہ آپ تمام بندگان خدا تمام مؤمنین و تمام پیروان حق و حقیقت و دین اسلام و تمام امت اسلامیہ کو مبارکباد عرض ہے، تبریک و تہنیت عرض ہے، اس امید کے ساتھ و دعا کے ساتھ کہ خداوند تبارک و تعالی اس عید کو اور اس عید کے بعد حیات کو و ایام کو تمام مسلمانوں کے لیے خداوند تبارک و تعالی خیر و سعادت و برکت قرار دے انشاءاللہ، و تمام امت اسلامیہ کے لیے و بالخصوص اس مملکت پاکستان کے لیے و بالخص مومنین اعظام و مومنین کرام کے لیے انشاءاللہ. یوم عظیم ہے، اسا نہیں لائے ابھی تک. یوم عظیم ہے روز عید سعید فطر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، کہ اے لوگو جلدی کرو، صورت دکھو، روزے جوائز ہے، روزے جائزہ و روزے انعام ہے. تمہاری جتنی زحمتیں تھیں، تمہاری جتنی کوششیں تھیں، جو تم نے جہد کیا ہے، جو جہاد کیا ہے، راہ خدا میں جو کوششیں کی ہیں، ان تمام کوششوں کا صلہ و نتیجہ آج کے دن ہے. عید سعید فطر اسلامی آیات میں سے ایک عید اکبر ہے و ایک عید عظیم ہے. اگرچہ عید کا تصور دین اسلام میں، دین مبین میں وسیع ہے، لیکن چونکہ جس طرح ہمارا باقی حصہ دین کا وہ دینی حالت سے نکل کر رسوماتی شکل اپنا چکا ہے، عید بھی اپنے اصلی حکمت و فلسفہ و اپنے اصلی حال سے نکل کر ایک رسوماتی حالت مسلمانوں کے اندر بن چکی ہے، اور محض رسومات کے اندر ہی عید گزر جاتی ہے، بغیر اس کے کہ توجہ کی جائے اس روز عظیم کی حکمت و اس روز عظیم کا فلسفہ کیا ہے. اول شوال، شوال المعظم، اختتام ماہ مبارک رمضان، شہر بندگی، شہر اللہ الاکبر، شہر البرکہ والرحمہ والمغفرہ، جس میں خداوند تبارک و تعالی نے اپنے بندگان کے لیے خاص لطف کیا ہے و اپنی رحمت و مغفرت و برکت کا دسترخوان بچھایا ہے و عظیم اہتمام فرمایا ہے اور اپنی رحمت کے در کھولے ہیں، و جن بندگان کو توفیق ہوئی ہے اس فرصت سے فائدہ اٹھائیں اور شرف یاب ہوئے ہیں بارگاہ خداوند تبارک و تعالی میں، اور بندگی خدا جیسا عظیم اعزاز ان کو نصیب ہوا ہے، وہ خصوصاً لیالی قدر میں اور شبہائے ماہ مبارک رمضان، ماہ نزول قرآن ہے، اپنے دلوں کو تطہیر کی ہے، تزکیہ کیا ہے ان تمام آلودگیوں سے جو سال بھر انسان کی زندگی میں آ جاتی ہیں، دل کے اوپر گناہوں کا غفلت اور کوتاہیاں اور بہت ساری چیزیں جن میں انسان ناخواستہ غرق رہتا ہے، توجہ نہیں ہوتی. ماہ مبارک رمضان تطہیر قلوب کے لیے، اور الحمدللہ انشاءاللہ مومنین و مومنات و تمام بندگان خدا موفق ہوئے ہیں اس ماہ تطہیر و تزکیہ میں، اپنے قلوب کو نورانی کرنے میں اور اپنے قلوب کو قرآنی بنانے میں. عید عود سے ہے، عود کا مطلب ہوتا ہے واپسی،
اور یہ جشن ہے، عید، عید فطر ہے، عید قربان ہے، عید غدیر ہے، عید مبعث ہے، و ایک آفتگی عید جسے فرمایا گیا روایات میں، اور خصوصاً فقراء امت کے لیے وہ روز جمعہ ہے، عید ہے یہ، کہ یہ مسلمانوں کے لیے ایک قسم کے جشن کا پہلو بھی رکھتا ہے اپنے اندر، یعنی خوشی و سرور کا موقع ہوتا ہے، روز جمعہ ہو یا روزے دیگر جو عید کے نام سے متعارف کروائے گئے ہیں. ان آیات میں خاص ایک پہلو ہے کہ کیوں ہم خوشی کا پہلو بھی ہو، اگرچہ عید کا سارا فلسفہ اس خوشی میں نہیں سمٹ کے آتا، بلکہ اس عید کی حکمت ایسی ہے جو مومنین کے لیے سرور و خوشی و خوشحالی کا باعث ہے، خواہ وہ عید فطر ہو، عید سعید قربان ہو، عید غدیر ہو، کہ فراموش شدہ عید ہے البتہ، چونکہ عید غدیر ایک لحاظ سے دیکھیں اپنی حکمت کے لحاظ سے تو عید اعظم و عید عظمیٰ قرار دیا گیا ہے اس کو، کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ توفیق دے مومنین کو اور عید غدیر کو جس طرح حق ہے برپا کرنے کا امت اسلامیہ کے اندر، اس کو برپا کریں انشاءاللہ. عید سعید فطر، عید عود سے ہے، عود یعنی واپسی، لوٹ کر آنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جشن واپسی ہے، لوٹ کر آئے ہیں، غنائم لے کر آئے ہیں، غنیمتیں لے کر آئے ہیں، جس طرح ایک مجاہد جاتا ہے راہ خدا میں جہاد کرتا ہے اور فاتح بن کر اور کامیاب ہو کر اور بہت ساری غنیمتیں لے کر و فتح و نصرت کے ساتھ واپس آتا ہے اور پھر آ کر جشن فتح مناتا ہے، گویا ہر مومن اس عید سعید فطر کے موقع پر واپس آیا ہے. چونکہ ماہ مبارک رمضان کا ایک عنوان ہے جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، کہ یہ ماہ ضیافت اللہ ہے، خدا کی مہمانی کا مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس ماہ میں تمام بندگان کو اپنا مہمان بنایا ہے، خصوصی اپنی دعوت پر خدا نے ان کو طلب کیا ہے، خود خداوند تعالیٰ نے دعوت دی ہے، کسی کو بیچ میں واسطہ بھی نہیں قرار دیا، خود اللہ نے دعوت کی اور جن بندگان خدا نے لبیک کہی اس دعوت پر اور حاضر ہوئے، خدا نے عظیم اہتمام کیا ہے. اور اس عظیم مہمانی میں اللہ تعالیٰ نے یہ اہتمام کیا کہ ایک بہت ہی حسین و زیبا و خوبصورت و پرنعمت دسترخوان 30 روز یا 29 روز خدا نے اپنے خالص بندوں کے لیے مہیا کیا ہے، اور وہ ہے قرآن. القرآن و مأدبۃ اللہ، قرآن دسترخوان خدا ہے، اور ماہ مبارک رمضان ماہ نزول قرآن ہے، و محل نزول دل مومن ہے، مومن کے دل پر قرآن کو اترنا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ اہتمام کیا اور قرآن کے دسترخوان پر تمام امت کو دعوت دی کہ آئیں اور اپنی ہدایت کا توشہ و اپنی حیات و بقا و اپنے مقصد خلقت کا توشہ اس دسترخوان سے حاصل کریں، کہ امید ہے انشاءاللہ حاصل کر لیا ہے جس جس نے توفیق پائی ہے. بہر کیف ماہ عظیم گزرا ہے، جس ماہ میں فرمایا گیا تھا کہ اس کے اندر انسان کے تنفس، سانس لینا تسبیح شمار ہوتا ہے، اور انسان کا سو جانا عبادت و سجدے شمار ہوتا ہے. ویسے تو سونے میں غفلت ہوتی ہے، انسان کی متوجہ نہیں ہوتا، لیکن ماہ مبارک رمضان کے بارے میں کہا گیا کہ اگر آپ سو گئے ہیں تو نامہ عمل میں عبادت درج ہوگی، اور ہم خود حیران ہوں گے کہ یہ تو میں نے عبادت انجام دی نہیں تھی، لیکن روزے کی حالت میں اگر مومن سو بھی جاتا ہے تو عبادت ہے. اس قدر عظیم فرصت تھی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے، اور وہ ہمارے ہاتھ سے ختم ہو گئی، چلی گئی ہے، لیکن جو حاصل ہوا اس کے لیے خدا نے عید و جشن کا اہتمام کیا ہے، کہ انشاءاللہ جن کو توفیق ہوئی ہے خدا انہیں مبارک کرے. بلکہ ایک روایت میں ہے کہ کچھ ایسے افراد بھی ہیں جن کو توفیق نہیں ہوئی، یا توجہ نہیں تھی، یا سستی کی وجہ سے، کاہلی کی وجہ سے ایام ماہ مبارک سے فائدہ نہیں اٹھا سکے، اس کا دن و رات ضائع کر دیے اور معمول کے مطابق بسر کیے ہیں، ان کے لیے بھی فرصت ہے شب عید فطر و روز عید فطر. شب عید فطر کہا گیا کہ لیلۃ القدر سے کم تر نہیں ہے، اس رات کو احیاء کرنا یہ تلافی ہے لیلۃ القدر کی، وہ کوتاہی جن سے ہوئی ہے. حضرت امام سید ساجدین علیہ الصلوۃ والسلام
شب عید فطر بھی احیاء کرتے تھے اور پوری رات عبادت خدا میں، اور زیادہ تر امام علیہ السلام کی یہ شب مسجد میں بسر ہوتی تھی، شب عید فطر اور روز عید فطر جو بہت عظیم روز ہے، اور اس روز کہا گیا ہے کہ اگر کوتاہی ہوئی ہے یا وہ لوگ جو بے نصیب و بد نصیب رہ گئے ہیں ماہ مبارک رمضان میں نہیں کر سکے استفادہ، اپنے آپ کو شامل کریں ان لوگوں کے ساتھ ان کی صف میں، اور دل سے خدا سے مغفرت طلب کریں اور توبہ کریں، خدا عید سعید فطر کو انہیں معاف کر دے گا، اور وہ بھی جشن کے قابل ہوں گے و سرور کے قابل ہوں گے کہ انشاءاللہ خدا و تعالیٰ تمام مومنین کو توفیق عطا فرمائے. عزیزان، جو کچھ ماہ مبارک رمضان میں حاصل ہوا ہے اس کو محفوظ رکھنے کی ضرورت ہے. روزے رکھے ہیں آپ نے، روزہ ایک عظیم توفیق ہے، اور اس توفیق میں ایک تو عادتوں سے ہمیں کچھ پرہیز کا موقع ملا ہے، یا بالجملہ یا فل جملہ، بالجملہ یعنی مکمل چھوڑ دی تھیں دن رات عادتیں ترک کر دی تھیں، یا کم از کم اکثر حصہ دن کا جب روزے کی حالت میں تھے تو عادتیں ترک کی تھیں ہم نے. عادتیں بہت بڑی اسارت ہیں، عادتوں کا اسیر و غلام ہے انسان، اور عادتیں ہی ہمیں ارادے کرنے نہیں دیتی، ہمارے ارادے ضعیف ہیں، کمزور ہیں عادتوں کی وجہ سے، اور ہمیں عادتوں سے نکل کر اپنی حیات اپنے ارادوں کے حوالے کرنی ہے. ارادے کمزور اور عادتیں مضبوط ہیں. روزے کی ایک توفیق یہ ہے کہ روزہ انسان کو ارادے کی مضبوطی عطا کرتا ہے. آپ کے بھوک بھی ہے، آپ کو پیاس بھی ہے، اور حق حلال کا کھانا بھی آپ کے پاس لذیذ اور دل پسند پڑا ہوا ہے، کوئی روکنے والا بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ نے ارادہ کر لیا ہے میں نے نہیں کھانا، پانی کا گھونٹ نہیں پینا، یعنی ارادے کی مضبوطی کی مشق کی ہے آپ نے. اب ضائع نہیں کرنا، ایک دفعہ اگر ارادہ مضبوط ہو گیا ہے تو انشاءاللہ کوشش کریں کہ سال بھر اگلے ماہ رمضان تک انشاءاللہ یہ ارادوں کی مضبوطی مزید بڑھ جائے انشاءاللہ، اور تمام وہ اعمال جو ارادے کی مضبوطی سے تعلق رکھتے ہیں تاکہ ہم ان کو انجام دے سکیں انشاءاللہ. عید سعید فطر میں واجب عمل، چونکہ شیعہ فقہ کے مطابق و علماء کے فتاوی کے مطابق زمانہ غیبت کبریٰ میں نماز عید فطر و عید قربان مستحب و سنت قرار دیا گیا ہے. اگرچہ بعض علماء واجب سمجھتے ہیں، لیکن مشہور فتاوی بعض علماء کہتے ہیں واجب ہے، فرق نہیں پڑتا زمانہ غیبت کا ہو یا زمانہ حضور کا ہو، نماز عید فطر یا عید قربان یہ واجب نمازوں میں سے ہے، اس لیے یہ جماعت کے ساتھ پڑھی جاتی ہے، ورنہ مستحب نمازیں جماعت کے ساتھ پڑھنا جائز نہیں ہے. سنت نمازیں نہیں پڑھ سکتے جماعت کے ساتھ، تنہا نماز یہ کہتے ہیں. اس لیے علماء کہتے ہیں بعض کے یہ واجب ہے نماز عید فطر و عید قربان، لیکن مشہور فقہا یہ کہتے ہیں کہ یہ زمانہ غیبت کبریٰ میں مستحب ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ نماز عید، روزے عید فطر و عید قربان روزے امام مسلمین ہیں، یہ امامت کا دن ہے، در حقیقت یہ حاکم کا دن ہے، کہ اس دن حاکم مسلمین، امام مسلمین، پیشوائے مسلمین، زمامدار مسلمین، اس نے مسلمین کو آ کر خطاب کرنا ہے، پوری امت کو خطاب کرنا ہے. اس لیے امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ جب روز عید آتا ہے، عید فطر و عید قربان، تو ہمارا غم تازہ ہو جاتا ہے. صحابی نے سوال کیا کہ مولا کون سا غم تازہ ہو جاتا ہے؟ امام نے فرمایا کہ عید سعید، جب میں دیکھتا ہوں کہ وہ مسند جو خدا نے ہمارے لیے مقرر کی ہے اس پر طاغوت بیٹھا ہوا ہے تو یہ غم ہمارا تازہ ہو جاتا ہے. یعنی امامت کے لیے جو خدا نے مقام مقرر کیا تھا کہ عید فطر کو امام مسلمین امت سے خطاب کرے، لہذا عید سعید میں نماز ہے، اور نماز بھی اس طرح روز جمعہ کی طرح ہے کہ روز جمعہ بھی امام مسلمین کا دن ہے. روز جمعہ مومنین یا اپنی مرضی سے نہیں قائم کر سکتے، جمعہ پڑھانا، جمعے کا امام مقرر کرنا، جمعے کے لیے اہتمام کرنا امام مسلمین سے اذن کی ضرورت ہے. اب یہ جو خود سرانہ جملے جمعے ہیں اور اپنے مرضی کے جمعے اور بغیر شرائط کے جمعے، ضد کے جمعے، ٹسل کے جمعے، آپس میں جھگڑوں کے جمعے، مقابلے میں جمعے، اسی وجہ سے ہیں کہ محوریت و مرکزیت کو بیچ میں سے نکال دیا، چھوڑ دیا،
امامت کو چھوڑ دیا، زعامت کو ترک کر دیا، اور خود زعیم جب بنے دین کے تو گلی گلی میں جمعہ شروع کر دیا ہے۔ روزے جمعہ بھی روزے امام مسلمین ہے کہ امام ہفتگی طور پر آ کر امت کو و امام کے نمائندے آ کر امت کو رہنمائی کریں۔ عبادت اس طرح سے ترتیب دی گئی ہے کہ دو رکعت نماز ہو و دو خطبے ہوں، یہ دو خطبے دو رکعت نماز کی حیثیت رکھتے ہیں، یعنی جس طرح زور چار رکعت نماز ہے و چاروں رکعت آپ کو باوضو توجہ کے ساتھ قربتاً اللہ انجام دینی ہے، اگر دو رکعتوں میں قربتاً اللہ کی نیت ہو باقی دو رکعتوں میں آپ نیت قربت ختم کر دیں تو نماز باطل ہے، چاروں رکعت باطل ہیں۔ خطبوں میں کہا گیا ہے کہ خطبہ روز جمعہ، نماز جمعہ یا خطبہ عید، یہ دو رکعت نماز کی حیثیت رکھتا ہے، لہٰذا مومن اس کو بھی اسی طرح سے ادا کرے و اس کے اندر شامل ہو و شریک ہو جس طرح نماز کے اندر، نماز جماعت کے اندر شریک ہوتا ہے۔ اور خطیب جمعہ و خطیب عید فطر یا عید قربان کے فرائض ذکر کیے گئے ہیں کہ وہ خطبہ اول میں لوگوں کو تقوی خدا کی طرف دعوت دے اور تقوی الہی کے اوپر تاکید کرے، اور دوسرا فلسفہ عید فطر و فطرہ اور احکام اس کے لوگوں کے لیے بیان کرے کہ آج چونکہ عید فطر ہے و جشن عود ہے و جشن جوائز ہے، جس طرح رسول اللہ نے فرمایا کہ انعامات کا دن ہے ماہ مبارک رمضان میں، روزے کا ایک فلسفہ تقوی ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، تقوی نتیجہ روزہ ہے، اگر حاصل ہوا ہے نور و نلا نور، اگر نہیں ہوا عزیزان، تقوی بہت ضروری ہے۔ تقوی ایک حالت کا نام نہیں ہے، ذہنیت کا نام نہیں ہے، تقوی تقوی طرز زندگی ہے، ایک لائف سٹائل کو تقوی کہتے ہیں۔ ابھی ہم ایک طرز پہ زندگی بسر کر رہے ہیں، ہم سب کے سب، ہمارا ایک طرز زندگی ہے، طرز معاشرت ہے، اگر ہم طرز ڈھونڈیں کہ کون سی طرز زندگی ہے، ہماری طرز یا آبائی ہے یا کلچرل ہے یا ہندی ہے یا مغربی ہے یا اسی طرح کا کوئی عنوان بنتا ہے ہماری طرز زندگی کا، ہماری طرز زندگی الہی نہیں ہے، الہی طرز زندگی کا نام تقوی ہے، کہ اگر تقوی کے مطابق زندگیاں بسر ہوں، گھر نورانی ہیں اور معاشرت نورانی ہے، ممالک نورانی ہیں، سوسائٹیاں نورانی ہیں و قرآنی ہیں، لیکن تقوی کو ہم نے ذہنیت بنا لیا ہے اور تقوی ایک حالت کا نام بنا لیا ہے اور طرز زندگی ہم نے چھوڑ دیا ہے۔ تقوی طرز زندگی ہے جو ہمیں اپنانا ہے اور اس کے اصول دین و قرآن سے ہمیں حاصل کرنے ہیں انشاءاللہ، کہ آئمہ ہدا امام العلی امام المتقین ہیں، ہر ایک کے امام نہیں ہیں، ہر ایک تو اس قابل نہیں ہے، جس طرح امام جماعت با وضو لوگوں کا امام ہے، بے وضو کو کیا نماز پڑھائے گا، جس کا وضو ہی نہیں ہے، جس کو نماز ہی نہیں پڑھنا اور نماز آتی ہی نہیں ہے، امام جماعت اس کی کیا امامت کرے گا، تو وہ جو بے تقوی ہے امیر المومنین اس کی کیا امامت کریں گے، جس کے اندر تقوی ہی نہیں ہے امام المتقین کیا اس کی امامت کریں گے، اس وجہ سے اس کو اس کے امام نہیں ہے۔ قرآن ہدن للمتقین ہے، کتاب متقین ہے۔ روزے عید فطر، اس کو عید فطرت کہا گیا ہے کہ یہ فطرت کی شادابی کی عید ہے، چونکہ ماہ مبارک رمضان فطرتوں کو، جسموں کو نحیف کرتا ہے رمضان، جسموں کو کمزور کرتا ہے رمضان، عادتیں چھڑاتا ہے ماہ مبارک رمضان، اور فطرتوں کو تقویت پہنچاتا ہے، فطرت کی قوت کی عید ہے، جشن ہے، لہذا طبیعت کو دشواری ہوئی ہے، طبیعت کو آبیاری کم ہوئی ہے، سیرابی کم ہوئی ہے، طبیعت کو کھانا کم ملا ہے، طبیعت کو اور چیزیں جو عادت تھی کم نصیب ہوئی ہیں، لیکن اس کے بدلے میں فطرت کی خوب آبیاری ہوئی ہے، فطرت کی خوب سیرابی ہوئی ہے، اور فطرت بھرپور طریقے سے، یہ فصل ہے، موسم ہے، دیکھیں ابھی برسات میں ماہ مبارک رمضان ہے، برسات ایسا ہے جس میں خدا کی طرف سے مسلسل آسمان سے پانی اتر رہا ہے، اور اتنا پانی اتر رہا ہے کہ خشک تنکے و بھوسا بھی سبز ہو رہا ہے، خشک لکڑیاں بھی سبز ہو رہی ہیں، موسم ایسا ہے کہ موسم کے اندر قوت ہے، طاقت ہے اتنی اس کے اندر کہ وہ ہر چیز کو سبزے میں بدل رہا ہے، اسی طرح ماہ مبارک رمضان ہر فطرت کو دگرگون کر رہا ہے، تبدیل کر رہا ہے، شاداب کر رہا ہے، شادابی فطرت، اس کے لیے
آج جشن فطرت ہے، عید فطر ہے، عید فطر افطار سے ہے، افطار اگرچہ معنی اس کا کھانا کیا گیا ہے کہ یعنی چونکہ پہلے روزہ تھا، امساک تھا، ممانعت تھی، اور آج اجازت ہے کہ آپ اس دن کو آپ افطار سے رہیں، یعنی آپ امساک چھوڑ دیں و افطار کریں۔ مستحبات میں سے بھی ہے کہ صبح کا آغاز امیر المومنین کی سنت میں سے تھا، کہ رسول اللہ بھی اسی طرح، تمام معصومین علیہ السلام ایسے ہی تھے کہ جب نماز عید کے لیے گھر سے نکلتے تو کچھ چیز کھا کے آتے تھے تاکہ افطار صدق کرے اس کے اوپر کہ افطار کی حالت میں ہیں۔ خوب آج کل مومنین خوب افطار، سگریٹ پی لیا ہوگا کسی نے، گٹکا کھا لیا ہوگا کسی نے، کوئی اور باہر کے چونگم منہ میں ڈال لیا ہوگا، باہر کے افطار کی حالت میں ہیں، لیکن مستحب ہے، اور خصوصاً میٹھی چیز سے، اگر شوگر نہ ہو آپ کو تو میٹھی چیز سے افطار مستحبات میں سے ہے، اگر شوگر ہے تو پرہیز کریں، پھر وہ تقوی نہیں کہلاتا۔ یہ ذہن میں رکھیں عزیزان کہ جو چیزیں صحت کے لیے مضر ہیں انہیں کھانا تقوی کے خلاف ہے، تقوی دینی کے خلاف ہے۔ اگر شوگر کے مریض ہیں پرہیز کریں شکر کھانے سے، یہی ارادے کی تقویت کا یہی نام ہے۔ اگر ارادے قوی ہوں انسان کے، عادتیں ترک ہو جائیں، عادتیں بیماری میں بھی سوار رہتی ہیں ہمارے اوپر، کہ موت کے قریب جا رہا ہے، بیماری بڑھ رہی ہے، لیکن عادت ضرور پوری کرنی ہے، نہ کھائیں، تقوی اختیار کریں، یہ بھی تقوی کے مصادیق میں سے ایک مصداق ہے۔ عید فطر میں ایک فطرانہ ہے، صدقہ و زکات واجب، ویسے تو ہم صدقہ دیتے ہیں، مومنین بعض روٹین کے تحت دیتے ہیں صاحبان توفیق، و صدقہ بہت عظیم عمل ہے عزیزان۔ دیکھیں اس وقت ہم نے جنتری سے بہت ساری چیزیں متبادل ڈھونڈ لی ہیں، قرآن کی متبادل، دعا کے متبادل، ہر عمل کے متبادل چیزیں ہم نے خود تلاش کر لی ہیں۔ یہ متبادل آلٹرنیٹ دین ڈائیورژن ختم کریں اور واپس آ جائیں صراط مستقیم پر۔ ہم صراط مستقیم میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت خوبصورت رہنمائی کی ہوئی ہے کہ آپ یہ اعمال انجام دیں ترتیب کے ساتھ، معمول کے ساتھ، ان میں سے ایک صدقہ ہے کہ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں صدقہ۔ صدقہ ہمارے یہاں صرف پیسے کو کہتے ہیں صدقہ، کہ چند روپے نکال کے کسی نیت سے دے دینا، کسی بیمار کی شفا کی خاطر، مسافر کی سلامتی کی خاطر، یا کسی اور ایسی نیت خیر سے پیسہ نکال کر، اور عموماً پھر وہ گماتے بھی ہیں، اوپر گمانے کی ضرورت نہیں ہے، نیت ہو تو کافی ہے، جا کر جس کا صدقہ ہے اس کے اوپر پھیرنا ضروری نہیں ہے، یہ بیچ میں جنتری شامل ہو جاتی ہے جب آپ اس کو اوپر گمانا بھی شروع کرتے ہیں یا ٹچ کرتے ہیں، نہ نیت ہے۔ آپ کہیں بھی ہوں، آپ جس کے لیے صدقہ دے رہے ہیں وہ کہیں بھی بیٹھا ہوا ہو، آپ کہیں اور ہوں، آپ اس کی نیت سے دے دیں، یہ صدقہ ہی شمار ہوتا ہے۔ لیکن صدقہ پیسے میں منحصر نہیں ہے، صدقہ انسان کا فعل ہے، عمل ہے، اور صدقہ ہر وہ چیز جو خدا نے آپ کو عطا کی ہے اس میں صدقہ فٹ آتا ہے۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، جو کچھ ہم نے عطا کیا ہے اس کا انفاق صدقہ کہلاتا ہے۔ اب اب آپ ذرا اپنی تلاشی لیں خود کہ کیا خدا نے آپ کو عطا کیا ہے، صحت خدا نے دی ہے، عقل خدا نے دی ہے، صلاحیت خدا نے دی ہے، سکل خدا نے دی ہے، تعلیم خدا نے دی ہے، آپ کو شرف و شخصیت خدا نے دی ہے، آپ کو ایک مقام معاشرے میں اللہ نے دیا ہے، جسمانی توفیق، جوانی، یہ سب خدا کا دین و عطیہ ہے، اولاد خدا نے دی ہے، اور بہت کچھ اللہ تعالیٰ نے معنوی و مادی۔ سید الشہداء علیہ السلام فرماتے ہیں، پروردگار تیری نعمتیں اتنی ہیں کہ میں اگر ایک نعمت کا تعاقب کروں، وہ نعمت نعمت سے جڑی ہوئی ہے، اور نعمت نعمت سے جڑی ہوئی اور بے انتہا نعمتیں ایک نعمت کے پیچھے ہیں، اور میں تیری ایک نعمت کا بھی شکر ادا نہیں کر سکتا۔ اس قدر عظیم و فراوان نعمتیں خدا و تعالیٰ نے ہم سب کو عطا کی ہوئی ہیں، ان کا شکر ادا کرنا ہے۔ خدا و تعالیٰ نے جو کچھ عطا کیا ہے اسے راہ خدا میں خرچ کرنا صدقہ ہے۔ صدقہ کیوں کہتے ہیں ان عمل کو؟ اس لیے کہ انسان ایک دعویٰ رکھتا ہے، اس دعویٰ کی سچائی کو صداقت کہتے ہیں۔ مثلا ہم جاتے ہیں عدالت میں یا کسی کے گھر میں، ہم کہتے ہیں بھائی میرے اتنے پیسے آپ کے ذمہ بنتے ہیں، وہ کہتا ہے جی یہ تو دعویٰ ہو گیا آپ کا، ادعا ہے، اب ثبوت لو کہ آپ اپنے اس دعویٰ میں سچے ہو۔ سچائی کے طور پر آپ ایک نوٹ نکالتے ہیں کہ یہ سائن ہے، آپ کے ایگریمنٹ ہے، اس کے مطابق آپ نے مجھ سے یہ لیا، اب آپ کو مجھے دینا ہے، وہ مان لیتا ہے، ٹھیک ہے جی آپ سچ کہہ رہے ہیں، ایسے ہی بنتا ہے۔ ہر وہ چیز
جو انسان کے دعویٰ کی صداقت کا ثبوت ہو اس کو صدقہ کہتے ہیں. صدقہ یعنی ہماری صداقت کا پروف. ہمارا دعویٰ ہم مومن ہیں, خوب ثبوت دو کہ مومن ہو, یہ تو دعویٰ ہے تمہارا. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا, لوگوں میں سے کچھ ہیں کہتے ہیں بار بار, انہوں نے دنیا کو کر دیا ہے, بہرا بنا دیا ہے کہ ہم مومن ہیں, ہم مومن ہیں. وہ مومن ہو تو ایک دن ثبوت تو دو. یہ ثبوت, آپ کی سچائی کا ثبوت صدقہ کہلاتا ہے, آپ کی صداقت کا ثبوت صدقہ کہلاتا ہے. جس میں سے ایک معمولی یا شاید کم ترین مصداق صدقہ پیسہ ہے, مال, مالی صدقہ. ورنہ صدقہ کا مفہوم بہت وسیع ہے, علمی صدقہ ہے, عملی صدقہ ہے, توفیقات ساری ان کے اندر صدقہ ہے, لیکن مالی صدقہ آپ نے دینا ہے. مالی صدقات مستحب کہا گیا ہے کہ آپ ہر مناسبت سے صدقہ دیں, گھر سے نکلے صدقہ دیں, بیماروں کے شفا کے لیے صدقہ دیں, بجائے اس کے کہ دوسرے رسومات اور وہ ٹامک ٹوئیاں جو شاید بعض جائز بھی نہیں ہیں اور سادھوؤں والے کام کریں آپ, ان کے بجائے صدقہ دیں. آپ برکت ڈالنا چاہتے ہو, صدقہ دیں. آپ صدقہ رفع بلا, رفع بیماری, رفع نحوست, بہت ساری چیزیں اسے انسان کو نجات عطا کرتا ہے. صدقہ مستحب ہے, مستحب صدقے کی شرائط نہیں ہے, جیسے دیں جتنا دیں آپ کے اختیار میں ہے جیسے دیں, لیکن یہ ذہن میں رکھیں فقیر کو دیں. صدقہ گداؤں کو نہ دیا کریں. عموماً مومنین فقیروں کا مال گداؤں کو دے دیتے ہیں, گداؤں کو فقیر کہتے ہیں اور پھر فقیروں کا مال اٹھا کے ان کو دے دیتے ہیں. گدا اور ہیں, فقیر اور ہیں. گدا یعنی جو مانگتا ہے, ضروری نہیں کہ نادار بھی ہو, ممکن ہے بہت زیادہ اس کے پاس مال ہو. فقیر اس کو کہتے ہیں جس کے پاس زندگی کا سامان نہ ہو, سامان زندگی, ضروریات زندگی نہ ہو, جس کے پاس کھانے پینے کا خرچے کا نہ ہو, گھر نہ ہو, جس کے پاس پوشاک نہ ہو, پہننے کے لیے نہ ہو, اولاد کو پڑھانے کے لیے کچھ نہ ہو, تعلیم کے لیے کچھ نہ ہو, جو معاشرتی و زندگی کی بنیادی ضرورتیں ہیں وہ نہ ہوں اس کے پاس, اور نہ کوئی درآمد مستقل ہو اس کی, کہیں سے امید ہو اس کو, اس انسان کو فقرا, فقیر کہتے ہیں. فقیروں کو کہا گیا تم عفیف بنو, اور امیروں کو کہا گیا تم فقیروں کے پیچھے جاؤ. گدا اس کو کہتے ہیں جو امیروں کے در ڈھونڈتا ہے, اور فقیر وہ ہے جس کے پیچھے امیر کو کہا گیا ہے, سرمایہ دار کو, غنی کو, کہ تو جا کر اس کو تلاش کر اور ضرورت مند کو ضرورت پوری کر. یہ مستحب صدقہ ہے, اس کی شرائط نہیں ہے, آپ جتنا چاہیں جیسے چاہیں, لیکن ایک شرط ہے کہ فقیر کو دینا ہے صدقہ, یا راہ خدا میں دینا ہے. ہر گدا کو دے کر اس کو صدقہ شمار نہ کریں. جس طرح وہ فارسی والوں کی ضرب المثل ہے کہ وہ تیل جو گر جاتا ہے وہ کہتے ہیں نظر حضرت عباس ہے, نہ جو گر گیا وہ نظر نہیں ہوتی, وہ گر گیا, وہ ضائع ہو گیا ہے. نظر وہ ہوتی ہے جو آپ خود پیش کریں اس کو, گرے ہوئے کو کسی جگہ کام میں نہ لائیں, اس کو اللہ کے کھاتے میں نہ ڈالیں. آپ مثلا آپ کا پیسہ کوئی کھا گیا, آپ کہتے ہیں چلو صدقہ ہی صحیح ہے, یہ نہیں ہے صدقہ جو کھا گیا پیسہ دیتا نہیں ہے واپس. صدقہ وہ ہے جو اپنی جیب سے نکال کے آپ رائے خدا میں پیش کریں. واجب صدقہ فطرہ ہے, زکوٰۃ فطرہ, یہ زکوٰۃ یہ واجب ہے عید فطر رمضان کے بعد. فطرہ, البتہ اس کے بھی مسائل زیادہ ہیں چونکہ دوسرا خطبہ بھی ہے, اس میں بھی چند مسائل ہیں, میں مختصر عرض کروں گا کہ فطرہ فطرت ہی کی پاکیزگی کے لیے اس صدقے کا نام فطرہ رکھا گیا ہے. فطرہ یعنی اس کی تاثیر بھی روزے جیسی ہے, فطرت کو پاک کرتا ہے. فطرے کا حکم یہ ہے کہ آپ نے جو کھانا معمولاً کھایا ہے سال بھر, جو آپ کا معمول رہا ہے, اس کھانے کا آپ تقریباً 3-3.5 کلو کے برابر اس کی مالیت یا وہ دے دیں, فقراء کو دے دیں آپ ایک انسان کے بدلے میں. اور جتنے گھر میں افراد رہتے ہیں وہ ہر ایک کے, مثلا جو رات کو بچہ پیدا ہوا ہے اس کا بھی فطرہ ہے, جو مہمان ہے آپ کے گھر میں اس کا بھی فطرہ میزبان کے اوپر ہے. اگرچہ مہمان خود دے دے تو ادا ہو جاتا ہے, لیکن دینا مہمان کو چاہیے. اگر وہ خود کہے میں میزبان پر بوجھ نہیں بنتا, میں اپنا خود دے دوں گا, ٹھیک ہے ادا ہو جائے گا. اس کے احکام ہیں مفصل کے انشاءاللہ جانتے ہیں. فطرے کا وقت بھی یہ ہے کہ نماز عید جب برپا ہوتی ہے تو نماز عید سے پہلے دے دیں فطرہ, یا فوراً نماز عید کے بعد فوراً فطرہ. اگر نہیں بھی فقیر تک پہنچا سکے, کم از کم اس کو جدا کر دیں, الگ کر لیں, نیت کر لیں کہ یہ رقم فطرہ کی ہے اور جب فقیر ملے گا یا جہاں آپ کو دینا ہے تو وہاں آپ عطا کر دیں گے انشاءاللہ. فطرہ
عموماً ایک ایسے رسم کے تحت ادا کیا جاتا ہے جس سے قوی احتمال ہے کہ شرعی طور پر انسان بری ذمہ نہیں ہوتا۔ قدیم سے ایک چیز لکھی ہوئی ہے توزیع المسائل میں رسالہ عملیہ میں کہ 3 کلو گندم دے دیں آپ، وہ ہر سال مومن 3 کلو گندم، اور جب عید آتی ہے تو پوچھتے ہیں جی گندم کا ریٹ کیا ہے۔ یہ خود ایک دلیل ہے کہ گندم نہیں کھاتے، اگر گندم کھاتے ہوتے تو ان کو کم از کم ریٹ پتہ ہوتا سب کو، نہ آٹا پتہ ہے کلو کس طرح ہے، نہ دانا پتہ ہے گندم کس طرح سے، تو اس کا مطلب ہے نہیں ہے۔ لیکن اگر ان کو پوچھو کہ پیزا کس طرح ہے، سب کو پتہ ہے، اگر ان کو پوچھو چکن کس طرح ہے، سب کو پتہ ہے، اگر ان کو پوچھو مٹن کیسا ہے، سب کباب ٹکا اور تمام شہر کے ہوٹلوں کے ریٹ ان کو الگ الگ ازبر ہیں، لیکن یہ نہیں پتہ کہ آٹا کتنے کلو ہے، کس طرح سے کلو ہے۔ خوب یہ دلیل ہے، معلوم ہے کہ بس آٹا نہیں ہے خوراک آپ کی، گندم نہیں ہے خوراک آپ کی۔ یہ کسی زمانے میں ہوتا تھا کہ لوگ روٹی کھاتے تھے، گندم کی روٹی، اور روٹی اتارنے کے لیے ساتھ میں کوئی کم خرچ چیز بنا لیتے تھے، چٹنی لسی، تاکہ یہ روٹی اتر جائے نیچے۔ آج کل ایسے نہیں رہا، آج کل روٹی پکاتے ہیں تاکہ بوٹی اتر جائے ساتھ، اس کو بوٹی اتارنے کے لیے روٹی کا سہارا لیتے ہیں، روٹی نہیں رہی کھانا لوگوں کا، روٹی ختم ہو گیا عموماً، شاید ہی کوئی لوگ ابھی روٹی کھاتے ہوں، ورنہ کھانے بدل گئے ہیں لوگوں کے، شہری ہوں یا غیر شہری۔ البتہ نفی نہیں کرتا میں، ہوں گے ابھی بھی کچھ لوگ جن کی اصلی خوراک روٹی یا گندم ہی ہے، وہ گندم نکالیں، لیکن جن کی خوراک روٹی نہیں ہے، چاول سارا سال بریانی کھاتے رہے، پلاؤ کھاتے رہے، تکا کھاتے رہے، بوٹی کھاتے رہے، بعض ایسے ہیں کہ جو روٹی اترتی نہیں ہے، ان کو عادت ہی نہیں ہے روٹی کھانے کی، خوب یہ بھی جب فطرے کی باری آتی ہے 3 کلو گندم پوچھو جی، پوچھتے ہیں کسی فقیر مسکین سے بھائی گندم کس طرح ہے، تو وہ کہہ دیتا ہے گندم اس طرح سے ہے، تو کہتا ہے ٹھیک ہے یہی فطرہ دے دو۔ یہ حق ادا نہیں ہوتا، آپ نے جو کھایا ہے ہر ایک کو پتہ ہے کیا کھایا ہے ہم نے۔ چاول اگر آپ نے کھائے ہیں، زیادہ آپ کی مین غذا، غالب غذا، اکثر غذا چاول رہی ہے، آپ کو چاول کا ریٹ دینا ہوگا، اور چاول بھی نہ وہ جو گٹھیا ہے جو کھایا ہے اس چاول کا ریٹ، اب بعضوں نے بہت اعلیٰ ودیا چاول کھایا ہے وہ دینا ہوگا ریٹ آپ کو، بعضوں نے پیزا کھایا ہے وہ پیزا کا دیں گے فطرہ، جو کھایا ہے جس نے، مثلا ایک گھر کے اندر فرض کریں کہ والد صاحب بیمار ہیں، انہوں نے پرہیزی کھانا کھایا ہے، اور لڑکے جو ہیں انہوں نے اور کھانا کھایا ہے، عورتوں نے اور کھانا کھایا ہے، تو جس جس نے جو کھایا ہے وہ اس کا فطرہ بنتا ہے۔ کیوں فطرہ بنتا ہے؟ اس لیے یہ بنتا ہے کہ آپ کو خدا من تعالیٰ نے توفیق دی ہے، اور جتنا آپ کو اللہ نے دیا ہوا ہے آپ اس کا ایک حصہ فقراء کو بھی دیں۔ کیوں؟ چونکہ آپ نے روزے رکھے ہیں 30 یا 29، اور ان میں بھوک، کچھ عرصہ بھوک کاٹی ہے آپ نے، اور بھوک نے آپ کی مری ہوئی حس کو زندہ کر دیا ہے۔ روزے کا ایک کام حصے زندہ کرنا ہے، جو حصے مر گئی ہیں ہمارے اندر، ان حصوں، مثلا انسان کو پیاس لگتی ہے، کہہ بھی دیتے ہیں کہ اب پتہ چلا ہے مجھے کہ پیاسوں پہ کیا گزرتی ہے، اب پتہ چلا ہے کربلا میں کیوں کیا شدت تھی، اب پتہ چلا ہے غریبوں پہ کیا گزرتی ہے، اب کھانا 2 ٹائم کا مس ہوا 1 ٹائم کا تو پتہ چلا ہے۔ ایسے ہی ہوتا ہے، انسان جب تک اس مرحلے سے نہ گزرے احساس نہیں ہوتا انسان کے اندر۔ روزوں نے ہمارے اندر احساس بیدار کیا ہے، جو ہی احساس بیدار ہوا تو جشن، یہ جشن نہیں ہے کہ ہم عید فطر میں جشن منائیں اور کچھ لوگ بھوکے بیٹھے ہوئے ہوں۔ اس لیے تمام کے تمام لوگ اپنا جو معمول کا کھانا، اچھا کھانا کھایا ہے بہترین، اس کا اتنا حصہ کہ جو 3 کلو یا 3 کلو کے برابر بنتا ہو جو شرعی حد ہے، یہ کم از کم ہے، اس سے زیادہ دیں آپ، احتیاط زیادہ میں ہوتی ہے۔ آپ 5 کلو دیں، 10 کلو دیں، وہ ممانعت نہیں ہے، یہ میکسیمم نہیں بتایا گیا، منیمم کم از کم اتنا دو، اس سے کم نہیں دینا، اور وہ بھی جو کھایا ہے۔ کیوں؟ تاکہ جشن کا لطف آئے آپ کو عزیزان، ورنہ جشن کا لطف نہیں آتا۔ امیر المومنین تھے، بیت المال اختیار میں تھا، وہ سب کچھ تھا، لیکن جو کی خشک روٹی کھاتے تھے، اور جب لوگ پوچھتے تھے کہ آپ کو کمی تو نہیں ہے کسی چیز کی، آپ کیوں نہیں کھاتے تازہ روٹی و گندم کی روٹی، تو امیر المومنین فرماتے کہ میں والی ہوں، اور ممکن ہے میری ولایت و حکومت میں یمن میں کوئی بھوکا سویا ہو، تو کس طرح ہو سکتا ہے کہ والی تازہ روٹی کھائے اور اس کی ولایت میں کوئی بھوکا ہو، تو کیسے جشن کریں گے عید کا ہم، کہ ہم عید کے جشن میں ہوں اور ہمارے پڑوس میں یا ہمارے شہر میں یا ہماری برادری میں یا ہمارے علاقے میں ایک غریب ایسا ہو جس کو آج
صحیح کھانا بھی میسر نہ ہو، تو اپنے جشن کو کامل کرنے کے لیے آپ آج کے دن فطرہ دیں فقیروں کو، تاکہ وہ بھی آپ کی طرح ہو جائیں، ان کے گھر میں بھی یہی سما ہو، وہ بھی ایک دن اچھا کھانا ان کو بھی میسر آئے۔ اس لیے یہ فطرہ ہے، یہ آپ کی فطرت کا عمل ہے اور آپ کی فطرت کی شادابی کی نشانی، آپ کے روزے کے تاثیر و روزے نے جو آپ کی فطرت کو در حقیقت شفاف بنایا ہے، اس کی صداقت کی نشانی ہے زکوٰۃ فطرہ۔ اور اس طرح سے زکوٰۃ فطرہ دیں، اگرچہ اناؤنس کیا جاتا ہے، فون کر کے پوچھتے ہیں، ہمیں بھی پوچھتے ہیں جی کیا ریٹ ہے ابھی، وہ ریٹ یہ ہے جو کھایا ہے آپ نے، ہمارا جواب یہ ہے کہ جو کھایا ہے آپ نے وہ ریٹ ہے، اسی کا اتنا تین ساڑھے تین کلو کے حساب سے 3.5 کلو پیزا دے دو آپ فقیروں کو، 3.5 کلو مٹن دے دو جو کھایا، اگر کھایا ہے تو، اگر صرف گندم کھائیے سال بھر وہ بھلے 3 کلو گندم 3.5 کلو گندم دے دو، چاول کھائیں جو جس نے کھایا۔ لیکن عموماً علماء اعلان کر دیتے ہیں کہ عرض کیا کہ اس سے آیا ہمارا شرعی ذمہ بری ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، وہ مسلم نہیں ہے کہ ہم گندم کا ریٹ دے کے پھر خوش ہوں کہ ٹھیک ہے جو ہم نے دینا تھا واجب ادا ہوا، واجب ادا نہیں ہوا، واجب اس وقت ادا ہوتا ہے جو ہم نے کھایا ہے، وہ اس کے ذریعے سے ادا کریں۔ کہ انشاءاللہ اللہ تعالی خداوند تبارک و تعالی خداوند کریم جس نے یہ عظیم لطف کیا ہے، رب کریم نے ماہ مبارک رمضان جیسی توفیق و رمضان میں قرآن و رمضان میں برکت و مغفرت و توبہ و سب کچھ خدا نے ہمیں عنایت فرمایا، و لیلۃ القدر و پروردگار نے ہمیں موقع دیا سب سے بڑھ کر اپنی بندگی کی فرصت و توفیق عطا کی، اور خداوند تعالی یہ اعمال صالحہ سب کی طرف سے قبول فرمائے انشاءاللہ۔ اور پروردگار اس روز عید کو مبارک و سعید قرار دے تمام مسلمین کے لیے، تمام مومنین کے لیے، تمام ان افراد کے لیے جنہیں توفیق بندگی نصیب ہوئی ہے، اور حتیٰ جو موفق نہیں ہو سکے آج کے دن خداوند تبارک و تعالی اپنے دامن رحمت و دامن مغفرت میں ان کو مقام عطا فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وآلہ آل اللہ، لا سیما علی امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام، وسیدۃ النساء العالمین فاطمۃ الزہرا سلام اللہ تعالی علیہا، وسبتی الرحمہ وسیدی شباب اہل الجنہ الحسن والحسین علیہم الصلاۃ والسلام، وعلی ابن الحسین ومحمد ابن علی وجعفر ابن محمد وموسیٰ ابن جعفر وعلی ابن موسیٰ ومحمد ابن علی وعلی ابن محمد والحسن ابن علی والحجۃ القائم المنتظر المہدی علیہ الصلاۃ والسلام، حجج اللہ علی عباده وامناؤه فی بلاده علیہم الصلاۃ والسلام۔ عباد اللہ، اوصیکم ونفسی بتقوی اللہ فتزودوا ان خیر الزاد التقوی۔ بندگان خدا، اپنے آپ کو اور آپ سب کو تقوی کی وصیت کرتا ہوں، تقوی اختیار کریں، تقوی زندگی کا منشور بنائیں، تقوی کی اساس پر زندگی بسر کریں۔ تقوی ہی دنیا و آخرت میں انسان کی نجات کا ذریعہ ہے، اور خداوند تبارک و تعالی نے تقوی کے لیے اہتمام کیا ہے، و از جملہ ماہ مبارک و صوم و روزہ و عبادات الہی تقوی کے لیے ہیں، تاکہ انسان کے اندر تقوی آ جائے۔ ماہ تقوی ختم ہوا ہے، اور اس بابت ایک توفیق
ہمارے ہاتھ سے چلی گئی ہے. حضرت سید ساجدین علیہ الصلاۃ والسلام جب ماہ مبارک رمضان ختم ہوتا تھا تو امام کی حالت یہ ہو جاتی تھی کہ جس طرح کوئی گھر میں فوت ہو گیا ہو. امام ماہ مبارک کو اس طرح ودا کرتے تھے جس طرح جنازہ گھر سے کسی عزیز کا نکلتا ہے. جب ماہ رمضان آتا تھا تو امام استقبال کرتے جس طرح گھر میں دلہن کا استقبال ہوتا ہے, اور ودا اس طرح سے فرماتے تھے جس طرح جنازہ گھر سے نکلتا ہے. اور وہ دعائے معروف و تمام معصومین کی یہ سیرت و سنت تھی, اور وہ توفیق ہم سے چلی گئی. لیکن عزیزان, جو اثر ہے اس ماہ عظیم کا تقویٰ وہ باقی ہے, اس کو بڑھانا ہے اور اس کو محفوظ رکھنا ہے. زندگی کے تمام معاملات میں, نجی معاملات ہوں, انفرادی معاملات ہوں, گھریلو معاملات ہوں, اور اجتماعی معاملات ہوں, سماجی, سیاسی, معاشرتی, معیشتی, تعلیمی, تمام شعبہائے زندگی میں تقویٰ کو شعار قرار دیں, تقویٰ کو اپنے لیے منشور قرار دیں. ہم رسومات پر زیادہ چلتے ہیں, پابند رسومات ہیں. رسومات آبائی سلسلے ہیں, الہی طرز زندگی نہیں ہے رسوماتی زندگی. ہم اتنے خوگر ہیں رسومات کے کہ رسم ترک ہونے کو گناہ سمجھتے ہیں, لیکن رسموں کی وجہ سے ہم کئی گناہ بھی مرتکب ہو جاتے ہیں. یہ عید ہے, رسومات آج فراوان ہوں گی, لیکن تقویٰ کا پہلو کا خیال نہیں رکھا جائے گا. کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے ہمیشہ تقویٰ کے کاربند رہیں و تقویٰ کو اپنائیں. خطبہ دوم میں, عید یا خطبہ دوم میں نماز جمعہ حکم ہے کہ اس میں امور مسلمین, اجتماعی امور مسلمین جو ہو چکے ہیں, پیش آ چکے ہیں یا جو درپیش ہیں, ان کے متعلق آگاہی دی جائے. جو خطبات آگاہی کے لیے ہیں, ثواب نہیں ہے, رسم نہیں ہے, کہ مومنین کو ان خطبوں سے آگاہی بھی ملے, توجہ بھی ہو ان کی. عزیزان, اس وقت ہم اگر دیکھیں تو پوری دنیا و اپنی مملکت آشوب زدہ ہے, و خصوصاً دنیا اسلام. پاکستان یہ سال جو گزرا ہے واقعاً مومنین کے لیے, پیروان امیر المومنین کے لیے و آزاداران سید الشہداء کے لیے بہت ہی سخت سال گزرا ہے. یہ گزشتہ سال, یہ سال قتل عام کا سال تھا, مکتب تشیع کے ساتھ دشمنی کا سال گزرا ہے. سب نے مل کر ایڑی چوٹی کا زور لگایا ہے, اور جتنا ان سے ہو سکتا تھا کیا ہے. جو نہیں کر سکے, اس کا یہ مطلب نہیں کہ نیت ان کی بدل گئی ہے, بلکہ اس سے زیادہ شاید کر نہیں سکتے تھے, ورنہ اگر ممکن ہوتا اس سے زیادہ ظلم تو وہ بھی یقیناً کرتے. اور اس سال تسلسل رہا ہے سابقہ داستان جو جاری ہے پاکستان میں عرصے سے, اور خصوصاً البتہ جب سے پاکستان بنا ہے بعض مسائل وہیں سے شروع ہوئے ہیں, لیکن وہ لعین جو پاکستان میں آیا امت کے شاید گناہوں کی سزا کے طور پر, خدا نے اس کو موقع دیا, ضیاء الحق, جس نے آ کر تباہی و فساد کے بیج بوئے اور ایسا زہر کاشت کی جو دن بدن اس ملک و امت و مومنین کے لیے نقصان ہی نقصان جس کے اندر ہو رہا ہے. تب سے لے کر اب تک اور آگے تک یہ سلسلہ قائم ہے. اس میں خوب سالہ سال سے ملکی حالات بھی اس طرح کے ہیں, اور خصوصاً ملت تشیع جس بحران کا شکار ہے. ایک تو ملک کے اندر بالعموم جو کچھ ہوتا ہے اس کو بھی برداشت کرتے ہیں. اگر لوڈ شیڈنگ ہے خوب سب کے لیے, ہمارے لیے بھی ہے. مہنگائی ہے سب کے لیے, ہمارے لیے بھی ہے. اگر کوئی اور سیلاب ہے, کوئی طبعی آسمانی آفت ہے, وہ سب کے لیے ہے. سیاسی حالات ابتر ہوتے ہیں, ظاہر ہے پاکستانی ہونے کے ناطے سب کے لیے, لیکن ان سب میں اگر وہی مسائل ہوں وہ کوئی اور مسئلہ نہ ہو تو بھی کمر شکن مسائل ہیں پاکستان میں. مہنگائی ہے اور انرجی کا بحران ہے, زندگی روز بروز دشوار ہوتی جا رہی ہے, سماجی مسائل بڑھتے جا رہے ہیں, امن و امان پورے ملک میں ختم ہو گیا ہے, قانون و انصاف ختم ہو گیا ہے, باہر کیف ایک دشوار زندگی پاکستان میں بنتی جا رہی ہے. اس وجہ سے بعض لوگ
مختلف ہیلے بہانوں سے اب سوچتے ہیں کہ پاکستان ترک کر دیں، جس کو موقع مل رہا ہے جا رہا ہے پاکستان سے بغیر تفریق مذہب و فرقے کے کہ کہاں سے تعلق رکھتا ہے، پاکستان کو سمجھتے ہیں کہ اب یہ زندگی گزارنے کے لیے مناسب سرزمین نہیں ہے۔ خوب، یہ سارے مسائل کافی ہیں ایک ملت کی آشفتگی کے لیے و آشوب کے لیے جو موجود ہیں، لیکن اس پر مزید یہ کہ شیعہ بالخصوص کچھ اندرونی طور پر اور کچھ بیرونی طور پر ایسے مسائل رکھتے ہیں جو ظاہر دوسری پاکستانی ملت اس میں شامل نہیں ہیں، فقط تشیعوں کو دامنگیر ہیں، وہ اندرونی طور پر اختلاف، اندرونی طور پر انتشار، اندرونی طور پر گروہ دڑے اور رکابتیں، اور بیرونی طور پر دشمنیاں اپنے اوج پہ پہنچی ہوئی ہیں یہ دشمنیاں۔ اور ایک احساس، ظاہر ہے جب ایک ملت پر اتنا دباؤ پڑتا ہے، اتنا اس کے اوپر فشار آتا ہے، خواہ نہ خواہ اس پریشر کے نتیجے میں ہر ذہن سوچتا ہے کہ رائے حل کیا ہے، کیا ہوگا، نتیجہ کیا ہوگا، ہم کیا بنے گا ہمارا، ہمیں کیا کرنا کیا چاہیے۔ خوب، بعض لوگ جو سمجھ میں آتا ہے کوئی نہ کوئی کام کر دیتے ہیں اٹھ کے، وہ بجائے خود ممکن ہے اور نقصان کا باعث بنتا ہو۔ بعض اوقات انسان رد عمل ایسا دکھاتا ہے کہ دشمن ہی یہی چاہتا تھا، آپ کو دشمن چاہتا ہے کہ آپ ایک عمل انجام دیں، اور اس کے لیے وہ میدان بناتا ہے، ماحول بناتا ہے، میدان ہموار کرتا ہے، اور ہم بھی ناخواستہ طور پر دشمن کی ایما پر وہی کر دیتے ہیں جو وہ چاہ رہے ہوتے ہیں۔ ان گزشتہ سالوں میں بہت بے دردی کے ساتھ قتل عام ہوا، ابتدا سے ہی، فروری سے ہی شروع ہوا، شاید جنوری سے ہی، اور اب تک یا کہیں محرم سے شروع ہوا اور جاری ہے۔ کوئٹہ کے واقعات خصوصاً، ہنگو کے واقعات، کراچی کے واقعات، اور باقی مختلف شہروں کے، پارا چنار جو تازہ ترین حادثہ ہوا، خوب یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور رائے حل کے طور پر ہر گروہ، ہر حزب اپنی اپنی سوچ رکھتے ہیں، لیکن قرآنی رائے حل، دینی رائے حل، سنت و سیرت معصومین سے رائے حل، ہم کم اس کی طرف توجہ کرتے ہیں۔ عرض کیا ہے ہم نے مختلف مناسبتوں سے مومنین کی خدمت میں جہاں تک یہ آواز پہنچی ہے، اور یقیناً نہیں پہنچی چونکہ ہمارے پاس کوئی ذریعہ بھی نہیں ہے اپنی آواز لوگوں تک پہنچانے کا، بہر کیف جتنا ممکن تھا عرض کیا ہے قرآنی راہ نجات، کہ آپ دوسروں کا سہارا، ظالموں کا سہارا نہ لیں، ظالم آپ کو نجات نہیں دے سکتے۔ بعض اوقات تنگ پڑ کے انسان خود ظالم کی گود میں چلا جاتا ہے کہ تو مجھے بچا، اور یہ اس کے لیے بڑی آئیڈیل صورت ہوتی ہے کہ جب ظالم یہ دیکھے کہ میرا شکار میرا ہی سہارا لے رہا ہے، پناہ بھی میرے ہاں ہی مانگ رہا ہے، اس صورت میں زیادہ حالت خراب ہو جاتی ہے، کہ ابھی ہماری صورت یہ بنی ہوئی ہے۔ اس وقت تک ہمیں یہ باور نہیں ہوا کہ مختلف سیاسی چہرے یا سیاسی پارٹیاں یا سیاسی گروہ، یہ سب کے سب در حقیقت معمور ہیں۔ مشرب ناب کے پہلے شمارے میں غالباً یہ آرٹیکل آیا تھا، جو بعد میں تکرار نہیں ہوا، ہونا چاہیے یہ مضمون خصوصاً یہاں اس موقع پر ہونا چاہیے تھا، جو الیکشن میں دن تھے، وہاں یہ اشارہ ہوا تھا اس آرٹیکل میں کہ پاکستان میں نہ آمریت ہے و نہ جمہوریت ہے، جب سے پاکستان بنا ہے نہ آمریت آئی ہے و نہ جمہوریت۔ اب آپ کہیں گے عید کے دن کھلا جھوٹ ہے یہ، چونکہ دو ہی تو نظام رہے ہیں پاکستان میں، یا آمریت رہی ہے یا جمہوریت رہی ہے، 10 سال جمہوریت رہتی ہے، 10 سال آمریت رہتی ہے۔ خوب، فوجی آتے ہیں یہ آمریت ہے، الیکشن کے بعد پارٹیاں آتی ہیں یہ جمہوریت ہے، نہ، یہ دھوکہ ہے ہمارے ساتھ، نہ آمریت ہے نہ جمہوریت ہے، اور پاکستان کا سیاسی نظام بھی نہ آمریت ہے نہ جمہوریت ہے۔ آمریت و جمہوریت سادہ درجے بہتر ہیں اس نظام سے جو پاکستان میں ہے۔ پاکستان کا نظام سیاست معموریت ہے، معموریت عامر کہتے ہیں، امر کرنے والے کو، معمور جس کو امر کیا جائے، وہ معموریت یعنی وہ فریضہ، وہ ڈیوٹی جو لگائی جاتی ہے۔ پاکستان میں حکمرانوں کی اور سیاسی جماعتوں کی ڈیوٹی ہے، معموریت دی جاتی ہے کہ تم نے اپنے ملک میں شیطانی طاقتوں کے لیے یہ کرنا ہے۔ اب ابھی آپ توجہ کریں، آپ کے پرائم منسٹر صاحب گئے ہوئے ہیں حج کے لیے، وہاں سے اب اپنی حکومت کے لیے معموریت لے کر آئیں گے،
کہ کیا کرنا ہے، ان کو فریضہ دیا گیا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے. خود سعودی عرب اپنی ایک ماموریت رکھتا ہے، پورے خطے میں آگ لگانا یہ آل سعود کی ماموریت ہے. اس وقت دنیا اسلام میں جتنی آگ بڑھک رہی ہے، اس سب کی سب آپ کہیں کہ سعودی تیل سے و سعودی آگ سے و پیسے سے ساری آگ دنیا اسلام میں لگی ہوئی. جہاں کہیں بھی مسلمان مرتا ہے، اس خبیث نجس خاندان کا تعلق اس کے ساتھ ضرور ہوتا ہے، آل سعود کا. خوب، اور ہمارے جو حکمران ہیں یہ بہت شدید وابستہ ہیں ان لوگوں کے ساتھ، اور یہ وابستہ ہیں شیاطین کے ساتھ. ظاہر سی بات ہے کہ پاکستان کو ماموریت دی جاتی ہے ان کو کہ آپ نے اس پانچ سالہ میں پاکستان میں یہ کام کرنا ہے. ضیاء الحق کی ایک ماموریت تھی کہ اس نے تمام پاکستانی بچے، جوان، عام لوگوں کو اس نے مجاہد بنانا ہے، مسلح کرنا ہے، اور ان سب کو افغانستان بھیجنا ہے تاکہ ایک بڑا جہاد کرنا ہے انہوں نے. یہ اس کی ماموریت تھی. اصل میں امریکہ کو ایک جنگ لڑنی تھی روس کے خلاف افغانستان میں، لیکن امریکی سپاہیوں کے ذریعے نہیں لڑنی تھی، اس کو پاکستانی سپاہیوں کے ذریعے سے لڑنی تھی، اور وہ کام اس نے کیا. مجاہدین، یہ ضیاء الحق کی ماموریت تھی. اس ماموریت نے پاکستان کو تباہی کی راہ پہ ڈالا. پھر اس کے بعد دوسروں کی ماموریت تبدیل ہوتی گئی حالات کے تقاضوں کے پیش نظر. ضیاء الحق کے بعد جو حکومت آئی، انہیں کہا گیا کہ بس وہ مجاہدین وہ کارڈ ضائع ہو چکے ہیں، سڑ چکے ہیں، اب آپ نے طالبان بنانے ہیں. اب توجہ کریں کہ طالبان سیکولر جماعت نے بنائے ہیں، پیپلز پارٹی نے طالبان بنائے ہیں. نصیر اللہ بابر کے بیٹے ہیں، وہ یہ کہتے تھے یہ میرے بڑے پیارے بیٹے ہیں طالبان. خوب، ان لوگوں نے یہ کام، سیکولر جماعت جس کا اصل مذہب سے یا دین سے اس طرح کا تعلق نہیں ہے، نہ شعار ہے نہ تعصب ہے، طالبان جیسے لوگ، انہوں نے خونخوار، ان کو چونکہ ماموریت تھی، ان کو بھی ماموریت دی گئی تھی کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے. فوجی کو ماموریت تھی آپ نے یہ کام کرنا ہے، اس کے بعد والے کو ماموریت تھی آپ نے یہ کام کرنا ہے، بعد والی حکومتوں کو ماموریت. وہ پرویز مشرف کو الگ ماموریت دی گئی کہ اب آپ نے باقاعدہ امریکی فوج کے لیے میدان ہموار کرنا ہے، نیٹو کو افغانستان اور پاکستان میں اتارنا ہے. اور یہ ماموریت ہے، یہ مامور ہیں، یہ ان کی طرف سے ان کو ذاتی مفادات، تھوڑا تھوڑا ذاتی مفادات دیتے ہیں، کوئی بڑا مفاد بھی نہیں دیتے. اب توجہ کریں کتنی ان کے جو ڈیل ہے، ڈرٹی ڈیل، اپنی اصطلاح میں اس کو کہتے ہیں گندی ڈیل، گندا سودا، پلید سودا کرتے ہیں. ابھی کل کی خبر ہے، کل بندر بن سلطان جو ان کا سیکیورٹی چیف ہے اس وقت، وزیر دفاع بھی ہے اور سیکیورٹی چیف ہے، اور آئندہ متوقع بادشاہ ہے سعودی عرب کا عبداللہ کے بعد، اگرچہ رسمی طور پر جانشین کوئی اور ہے، لیکن قوی ترین، طاقتور ترین شخصیت یہ بندر بن سلطان ہے، منحوس ترین انسان، ایک مجسمہ فساد ہے یہ شخص. 30 سال یہ امریکہ میں سفیر رہا ہے سعودی عرب کا، 30 سال ریکارڈ ہے اس کا، 30 سال سفیر رہا ہے. اب اس کے بعد آ کر اس نے سعودی عرب میں کنٹرول سنبھالا ہے اور بہت طاقتور ہے. کل یہ گیا ہے روس اور جا کر پیوٹن کو اس نے آفر کی ہے کہ سوریا میں تم سوری حکومت کی بشار اسد کی مدد چھوڑ دو، ہم تمہیں ڈالر دیتے ہیں، ہم تمہیں بلینز ڈالر دیتے ہیں اس کے معاوضے کے طور پر. اب دیکھیں کہ روس ابھی بھی ایک سپر پاور ہے، اگرچہ طاقت ٹوٹ چکی ہے اس کی، لیکن پھر بھی اپنی جگہ پر ابھی بھی ایک سپر طاقت ہے روس. ایک سپر طاقت کو جا کر وہاں اس کو آفر کر رہے کہ تم سوریا میں ہمارے راستے سے ہٹ جاؤ اور سوریا حکومت کی آپ امداد چھوڑ دو، ہم آپ کو منہ مانگا پیسہ دیں گے. بلینز ڈالر کی آفر کی ہے اس نے کہ ہم اتنا اسلحہ آپ سے خریدیں گے، اتنی تجارت آپ سے کریں گے، آپ کے ملک میں یہ جو کمیاں، چونکہ روس اقتصادی بحران کا شکار ہے، مشکلات ہیں اس کو، اس نے کہا کہ ہم تیری ساری اقتصادی مشکلات حل کرتے ہیں ملکی اندرونی، تو صرف سوریا میں ہٹ جا، پیچھے ہٹ جائے. اب آپ کیا توجہ کرتے ہیں، جو پیوٹن جیسے امپرر کو جا کر آفر کر رہے ہیں بلینز ڈالر کی، پاکستانیوں کو کن کوڑیوں میں خریدتے ہوں گے وہ، پاکستانی حکمران کو کیا آفر کرتے ہوں گے وہ. اس کو تو اتنی آفر کی ہوگی کہ تم پیپے کی فیکٹری لگا لو ادھر جدہ میں، بس یہی تمہارے لیے کافی ہے، آپ پیپے بناؤ آ کر ادھر. تو اتنی آفر کافی ہوتی ہے پاکستان کے لیے، آپ کو سعودیہ میں پان بیچنے کی اجازت دیتے ہیں، ٹھیک ہے تم ملازمت دیتے ہیں آپ کو، یہاں پر لائسنس دے دیتے ہیں آپ کو، بس اتنی آفر کافی ہوتی ہے پاکستانی کے لیے،
خیانت کرنے کے لیے. خب پیوٹن نے اس کو صاف کہہ دیا کہ یہ نہیں ہو سکتا, یہ تو توہین کی ہے تو نے یہ آفر کر کے ہماری, بلکہ وہ ملحد کافر لیکن ان کی اس ڈرٹی ڈیل میں نہیں آیا وہ, لیکن پاکستانی وہ جلدی اتراتا ہے. عزیزان یہ توجہ رکھیں کہ سب کے سب یہ نہیں ہیں ہماری نجات کا ذریعہ. نجات خداوند تعالیٰ نے قرآن میں نجات کے ضابطے بہت کھلے و واضح بیان کیے ہیں اور خود امتوں کو بتائے ہیں کہ تمہاری نجات کے راستے تمہارے اختیار میں ہیں, تم نے اگر نجات کی راہیں اپنائی تو نجات پا جاؤ گے, لیکن تم اگر ظالموں اور قاتلوں کا سہارا لوگے کبھی بھی نجات نہیں پاؤ گے. اس وقت ضرورت ہے بیداری کی, ہوشیاری کی و توجہ کی, کہ اس سختی سے نکلنا بہت ضروری ہے. اور کوئی مشکل کام نہیں ہے عزیزان, ہمارے دشمن مضبوط نہیں ہیں, ہم کمزور ہیں, ہم غافل ہیں, ہم میں سلیقہ اس طرح کا نہیں ہے, آگاہی اتنی نہیں ہے, ہم بہت حاشیے کے کاموں میں لگے ہوئے ہیں, اصل کاموں کو چھوڑ کر ہم سائیڈ میں شخصیت پرستی, گروہ پرستی اور ان چکروں میں پڑ گئے ہیں ہم, نجات ملت. اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ ہمارا اس وقت زیادہ ہم و غم یہ ہے کہ ہماری جانیں بچائی جائیں, جبکہ پاکستان میں خطرہ جانوں کو نہیں ہے. یہ سن لیں یہ نقطہ, پاکستان میں شیعہ کی جان سے زیادہ شیعہ کا مکتب خطرے میں ہے. ابھی میں اشارہ کروں گا عالمی بحران و خصوصاً مشرق وسطی میں, ہدف ان کا یہ نہیں ہے کہ شیعہ کی نفری کم کی جائے, ووٹ کم کیے جائیں, شیعہ کو تعداد اس کی کم کی جائے یا ختم کی جائے, یہ نہیں ہے مقصد. نہ یہ کر سکتے ہیں, ظاہر ہے کروڑوں کی تعداد میں ایک ملت اس کو کتنا یہ ختم کر سکتے ہیں, ممکن نہیں ہے یہ کر سکیں, اور مقصد بھی ان کا یہ نہیں ہے. اس قتل و غارت سے مقصود یہ ہے کہ جانوں کا ان کو ڈراوا دے کر, جانوں کا ان کو خطرہ ان کے لیے ایجاد کر کے ان کے مکتب کو, ان کے مذہب کو ختم کیا جائے. اور یہی عالمی سازش ہے اس وقت پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے, ایک عالمی پلان کا حصہ ہے. پاکستان کے لیے الگ پلاننگ نہیں ہے, لیکن پاکستان زرخیز ہے, پاکستان جلدی لیبر بن جاتا ہے, پاکستان جلدی آسانی زمین اپنی دشمنوں کو دے دیتا ہے, پٹے پہ دے دیتا ہے. ابھی آپ جائیں یا رحیم یار خان بہاول پور اور بہاول نگر اور یہ علاقے سارے چولستان, یہ کرائے پہ دیے ہوئے ہیں, عربوں کو کرائے پہ دیے ہوئے ہیں. یہ عرب آتے ہیں شکار کے لیے اور کئی شکار کرتے ہیں, یہ آپ کے پرندوں کا الگ شکار کرتے ہیں, جانوروں کا الگ شکار کرتے ہیں, انسانوں کا الگ شکار کرتے ہیں, مردوں کا شکار کرتے ہیں. بعض عرب چونکہ ہیں تو یہ بدو ہیں, شکاری بھی تو نہیں ہیں, یہ آتے ہیں عیاشی کے لیے, تفریح کے لیے, ان کو گن دے دیتے ہیں. خوب یہ مثلا اس کے سامنے چڑیا گھر سے ہرن, چڑیا گھر کے ہرن دوڑنے کے قابل بھی نہیں ہوتے, وہ بیچارے اپاج ہوتے ہیں, وہ ہرن ان کے سامنے کھڑا کرتے ہیں, وہ ہرن ہل بھی نہیں سکتا, کھڑے ہرن کو نہیں مار سکتا, خفت مٹانے کے لیے اپنے نوکر کو مار دیتا ہے جو ساتھ اس کا سامان اٹھا رہا ہوتا ہے. کتنے لوگ ابھی تک یہ مار چکے ہیں, ان کی فائرنگ سے پاکستان کے مزدور مرے ہیں جو ان کا سامان اٹھانے کے لیے گئے ہیں, اور بعد میں پیسے دے دیتے ہیں اس کے خاندان کو کہ یہ لو پیسے لے لو, اور لوگ بھی خوش ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے ایک عام آدمی مر گیا مثلا اور اس کے بدلے میں ہمیں کئی لاکھ روپیہ انہوں نے دے دیا. یہ ایک شکار ہے. دوسرا شکار یہ پاکستان کی ناموس کا شکار کرتے ہیں, خواتین کو ناموس ہے, یہ ہم سب کی ناموس ہے, کسی بھی مذہب فرقے سے ہو, پاکستان کی کوئی عورت, یہ تمام پاکستانیوں کی ناموس ہے, اور یہ لوگ اس کا شکار کرتے ہیں. خوب یہ ملک کا سارا حصہ انہوں نے ان کے حوالے کیا ہوا ہے, یہ عرب شکاریوں کے حوالے ہے, باقی سارا پاکستان امریکی شکاریوں کے حوالے ہے. امریکی شکاری لاہور میں ہیں, امریکی شکاری اسلام آباد میں ہیں, امریکی شکاری سرحد میں ہیں, پورا پاکستان امریکی شکاریوں کو دیا ہوا ہے. جو شکار کرنا ہے کر لو, شخصیت شکار کرنی ہے, کوئی ادارہ شکار کرنا ہے, کوئی پارٹی شکار کرنی ہے, اور وہ کر لگے ہوئے ہیں اپنے شکار کے اندر لگے ہوئے, اور سب کو شکار کر لیا ہے انہوں نے, اور بہت ڈٹھائی کے ساتھ پاکستان کی تذلیل میں وہ مصروف ہیں. اب ابھی آپ نے دیکھا یہ ایبٹ آباد ڈرامہ جو ہوا تھا, ذلت آمیز ترین حرکت جو ہماری فوج کے ساتھ, ملک کے ساتھ کی گئی, وہ ایبٹ آباد کا ڈرامہ تھا کہ وہ ملعون جو زندگی بھر پاکستان کی تباہی, اس کی موت سے بھی پاکستان کو نقصان ہی ہوا, ذلت ہی نصیب ہوئی اسامہ, اور اس کے مردے نے بھی پاکستان کو ذلیل کیا, کہ
ہماری اکیڈمی فوجی اکیڈمی کے 200 میٹر ساتھ اس کا کمپاؤنڈ بنا کر وہاں ڈرامہ رچا کر پھر ساری دنیا میں انہوں نے تصحیح کی کہ یہ فوج ہے ان کی یہ ان کے, اور اب وہ کمیشن رپورٹ آ بھی گئی ہے کہ یہ سارے ملوث تھے, اس میں انہوں نے پیسے لیے ہوئے تھے اور انہیں پتہ تھا یہ سب کچھ ڈرامہ ہو رہا ہے. اب یہ ہمارے حکمران ہیں جنہوں نے مکمل طور پر ملک دوسروں کے حوالے, اور ان کی ایما پر ہیں, پوچھنے جاتے ہیں کہ بتاؤ کیا کریں اور کیا حکم ہے. جس طرح یہ نوکر نوکر ماں آپ لوگ دیکھیں نا, آپ نے آپ کسی بندے کو بلاتے ہیں نا کہ گھر میں آ کے یہ جھاڑو دو, تو وہ جھاڑو دیتا ہے, پھر اس کے بعد سینے پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے جی سر اور کیا حکم ہے. کرتے ہیں نا, یہ آپ کے گھروں میں ہیں, ماسیاں ہیں آپ کے گھروں میں, نوکر آپ کے رکھے ہوئے, تو یہ نوکر ماں آپ لوگ اسی طرح سے پوچھتے ہیں ایک کام کر کے, اور سر اور کیا کریں ہم, پھر سر اور حکم دیتے ہیں کہ ابھی یہ کام کرو, پھر پوچھتے ہیں سر اور کیا کریں, خدمت کریں, سر بتائیں میں کر سکتا ہوں. اور یہ حال ہمارے حکمرانوں کا ہے, سینے پہ ہاتھ رکھ کے ان سفیروں سے پوچھتے ہیں سر بتائیے اور کیا خدمت کر سکتے ہیں, اور کتنا ملک ہم تباہ کر سکتے ہیں. عالمی سازش جو اس وقت سوریہ جس کا مرکز ہے, میں نے پہلے بھی اشارہ کیا ہے لیکن آج کے دن ضروری ہے اس کی طرف اشارہ, کہ ایک بہت ہی پلید شیطانی منصوبہ عرصے سے بنا ہوا ہے کہ مشرق وسطی جس کا نام انہوں نے رکھا ہوا ہے ہارٹ لینڈ, یعنی دل, زمین کا دل, اور کئی وجوہات سے اس کو ہارٹ لینڈ کہتے ہیں. یہ یعنی یہ مرکزی زمین ہے, مرکزی خطہ ہے مانوی لحاظ سے, مذہبی لحاظ سے, چونکہ جتنے عالمی مذاہب ہیں وہ سارے مڈل ایسٹ سے تعلق رکھتے ہیں, مڈل ایسٹ مرکز ہے, یہودیت, مسیحیت, اسلام اور باقی کچھ ختم ہو گئے ہیں, لیکن جو موجود مذاہب ہیں اس وقت بڑے ان کا مرکز یہ ہارٹ لینڈ ہے, مڈل ایسٹ ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ انرجی کا مرکز یہی ہے اس وقت دنیا میں, صنعتی انرجی, تجارتی انرجی وہ یہیں سے دریافت ہو رہی ہے, گیس اور پٹرولیم سارا یہیں سے نکل کر دنیا میں استعمال ہو رہا ہے. جو ملک تیل نکالتے ہیں ان کی اپنی ضرورت نہیں ہے تیل, کویت جیسا ملک جس کو چند بیرل کافی ہیں اور اپنی ڈیلی ضرورت کے لیے, لیکن تیل بہت ذخیرہ بہت زیادہ ہے اس کے پاس. قطر کے پاس دنیا کا تیسرا بڑا ملک ہے جس کے پاس گیس کے ذخائر موجود ہیں. جو 200 سال تک قطر اگر روزانہ پوری کیپیسٹی کے ساتھ گیس اپنی نکال کے بیچتا رہے, 200 سال تک گیس نکلتی رہے گی اس ان ممالک کی. خوب یہ انرجی کے بیش بہا خزانے یہاں پر موجود ہیں اور یہ ان کو ضرورت ہیں. تیسرا یہ کہ انہوں نے مڈل ایسٹ کے ذریعے سے دنیا اسلام کو کنٹرول کرنا ہے, چونکہ اسلام کی مرکزیت خوب ظاہر ہے مڈل ایسٹ کے اندر موجود ہے. اس خطے کے اوپر نظریں ہیں کہ یہ خطہ جس کے پاس ہوگا عالمی حکومت اسی کی ہوگی. توجہ کریں آپ, ایک عالمی حکومت کا نظریہ شیعہ کے پاس ہے مہدویت, یہ عالمی نظریہ یہ حکومت ہے, الہی نظام حکومت ہے. اور ایک عالمی حکومت کا ان کے پاس ہے جو انہوں نے شیطانی منصوبہ بنایا ہے. اس شیطانی منصوبے کے مطابق یہ آخری نبرد ہو رہی ہے, آخری جنگ ہو رہی ہے عالمی حکومت کے لیے. اس نبرد کا نام انہوں نے عبری زبان سے لیا ہے تاریخ. اس وقت عربی سلفیت اور غربی سلفیت دونوں مل کر یہ جنگ لڑ رہی ہیں. سلفی ان لوگوں کو کہتے ہیں, ان مذہبی لوگوں کو کہتے ہیں جو اسلاف, گزشتہ مذہبی نسلوں کے پیروکار ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جو مثلا عربی جو سلفی ہیں, پاکستان میں سلفیت بہت تیزی سے پھیل رہی ہے, یہ تکفیری گروہ جو اپنے علاوہ سب کو کافر اور واجب القتل سمجھتے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ پہلی نسل یعنی رسول اللہ کے بعد جو پہلے لوگ آئے تھے مسلمان, پہلی نسل, وہ ٹھیک ہیں, ان کے علاوہ باقی سب بدعتی ہیں, باقیوں نے اسلام کو مثلا چھوڑ دیا یا اس میں اور چیزیں ڈال دیں, اس میں باقی چیزیں خالص اسلام ان کے پاس ہے. یہ جو پہلی نسل ہے اسلام کی, رسول اللہ کے بعد جو پہلی نسل تھی, لہٰذا ہمیں ان کی طرف لوٹ کر جانا ہے, اس سسٹم کی طرف اور اس زمانے کی طرف لوٹ کر جانا ہے. ابھی آپ دیکھیں پاکستان میں بچوں کے نام بھی یہی رکھتے ہیں, اس نسل کے نام, حنزلہ, طلحہ اور اس طرح کے, اسامہ, معاذ, اس طرح کے نام, تاکہ اس نسل کو زندہ رکھیں. ابھی وہی جو اس نسل کے تیور تھے, جو ان کے افکار تھے, باقاعدہ یہ مطالعہ ہوا ہے اس کے اوپر اور اسٹریٹجی بنی ہے اس کے اوپر. حمید گل جیسے اسٹریٹجسٹ انہوں نے بیٹھ کر
انہوں نے یہ کام کیا ہے. نسیم حجازی ایک ادیب کے طور پر اس نے یہ کام کیا ہے کہ سلفیت کو اس نے افسانے کے رنگ میں زندہ کیا ہے. نسیم حجازی نے وہی جس کے ڈرامے آپ بڑے شوق سے دیکھتے تھے, تلوار ٹوٹ گئی اور آخری چٹان اور فلاں و فلاں, کہ وہ ساری سلفیت تھی جو ان ڈراموں میں زندہ ہوئی, فلمائی گئی اور ان کو اتنا خوبصورت اٹریکٹیو بنایا گیا کہ آج کا یہ بچہ, ڈیجیٹل بچہ, اس کو بھی شوق چڑھا کہ میں یہ کمپیوٹر اور یہ مثلا یو کے میں اس نے یہ ڈرامے پڑھے نسیم حجازی کے, تو اس کو یو کے میں اب رہنا پسند نہیں ہوا. وہ کیا بننا چاہتا تھا, وہ حنزلہ ہو مثلا طارق بن زیاد, اور یہ رول اس کو بتایا. چونکہ وہ افسانوی رنگ دیا گیا اس سلفیت کو کہ یہ در حقیقت بڑے عظیم لوگ تھے, بڑے فراوان لوگ تھے. کہ یہ سارا پینل جو اس وقت یہ دفاع پاکستان کونسل کے نام سے جمع ہوا ہے, کہ اصل میں دفن پاکستان کونسل ہے, یہ پاکستان کو دفن کرنا ہے اس کونسل نے. یہ وہی ضیاء الحق کے باقیات ہیں, یہ اس پلان کا حصہ ہیں, عالمی پلان کا. یہاں پر عالمی طور پر یہ سلفیت اس قسم کے افکار رکھنے والے کہ ہم نے نسل اول کو ہی اسلاف کو زندہ رکھنا, یہ نہیں مانتے. اہل سنت کو بھی نہیں مانتے یہ لوگ, امام ابو حنیفہ, امام مالک, امام, ان میں سے کسی کو نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں یہ بھی بدعتی ہیں, ان کے بھی مخالف ہیں. یہ جن لوگوں نے کتابیں لکھی ہیں حدیث کی اور فقہ کی, مجتہدین, ان کو بھی نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں یہ سب بدعتی ہیں, ان کی کتابوں کو پھینکتے ہیں. وہ کہتے ہیں چھوڑو ان کو, وہ صرف وہی اسلاف پہلی نسل جو تھی, ان کے علاوہ کسی کی بات نہ کرو. جو انہوں نے کیا وہ اسلام ہے, باقی سب نے جو کیا وہ بدعتیں ہیں. ادھر سے مغرب میں عیسائی سلفیت پیدا ہوئی ہے. عیسائی سلفیت ہو بہو یہی سلفیت ہے. ان کے ہاں بھی انہوں نے کہا کہ صلیبی عیسائی جو تھے وہ اصل خالص عیسائی وہ تھے جنہوں نے صلیبی جنگیں لڑی ہیں, باقی بدعتی عیسائی ہیں. اس سلفیت, عیسائی سلفیت کے ہاں بھی سب کافر ہیں, کیتھولک کافر ہیں ان کے نزدیک. یہ آرتھوڈاکس, یہ آرمینین اور یہ سارے, یہ ان کو کہتے تھے یہ کافر ہیں, یہ مسیحیت کی نقطۂ نگاہ سے بھی کافر ہیں کیونکہ بدعتی ہیں. یہ خالص عیسائیت وہ ہے جو صلیبی عیسائیت تھی, جن کا ہدف, اور اس زمانے میں ایک کتاب ہے, یہ ایک خاتون نے لکھی ہے, اس نے جنگ برائے خدا کے نام سے, وار فار اللہ, کیرن آرمسٹرانگ نے لکھی ہے. اس میں کچھ اس نے ٹچ دیا ہے, اگر موقع ملے اس کتاب کا ابتدائیہ, اگرچہ اس نے اپنے ہدف کے تحت لکھی ہے, وہ کوئی اتنی قابل بھروسہ کتاب نہیں ہے, لیکن ابتدا میں اس نے بعض پادریوں کے اقوال لکھے ہیں, حیران کن اقوال ان پادریوں کے. ان پادریوں کے اقوال ہیں کہ وہ اسلام کو معاذ اللہ شیطانی مذہب کہتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ دنیا میں جب تک یہ مذہب موجود ہے امن نہیں ہوگا, اس مذہب کو مٹانا ضروری ہے. یہ ان پادریوں کے افکار تھے جن کو آج کا مسیح اسلاف صالح کہتا ہے, کہ ان کے افکار زندہ کیے جائیں. ان افکار کو زندہ کر کے انہوں نے یہ نبرد انہوں نے سوچی ہے, اور اس نبرد کے لیے جب تک, چونکہ اسلام کی طاقت بھی مشرق وسطی ہی ہے, مشرق وسطی مرکزیت ہے, کعبہ یہاں پر ہے, مسجد الاقصیٰ یہاں پر ہے. ایک پلاننگ کے تحت انہوں نے اسرائیل آباد کیا یہاں پر, تاکہ آہستہ آہستہ وہ اپنا ہدف, یہ مسیحیت سلفیت اپنا ہدف حاصل کرے. وہ تیسرا طبقہ یہ سرمایہ داری نظام ہے جو اس وقت موجود ہے ان کے, چونکہ ان کے اپنے مفادات ہیں, یہ انرجی کی خاطر اور سیاسی مقاصد کی خاطر یہ تین گروہ اس وقت مل کر انہوں نے اپنی گمان کے مطابق, اپنی تھیوری کے مطابق, یہ آخری نبرد ہے جو سوریا میں ہو رہی ہے, یہ فائنل جنگ ہو رہی ہے ان کی. اس جنگ کا نام انہوں نے رکھا ہے آرمگیڈن. آرمگیڈن عبری لفظ ہے, اس ٹیلے کو کہتے ہیں جو سوریا میں ہے, وہ ٹیلہ جہاں پر ان کے مذہب کے مطابق حضرت عیسیٰ کا ظہور ہوگا اور مسیح آ کر جنگ لڑیں گے, اور ان کی تعلیمات کے مطابق ایک جھوٹے نبی اور اس کی قوم کو وہاں شکست دیں گے, اور اس کے بعد تمام یہودی عیسائی ہو جائیں گے. یہ ان کا نظریہ ہے, تمام یہودی عیسیٰ کے ہاتھ پر تسلیم ہو جائیں گے اور سارا جہان عیسائی ہو جائے گا, اور اس کے بعد کامیابی و فتح ان کی ہوگی. یہ سلفیت ہے, عیسائی سلفیت ہے, جس نے اپنا نظریہ لے کر یہ جنگ شروع کی ہے. خوب ابھی سوریا کے اندر یہ دونوں سلفیتیں جمع ہو کر, اور امریکی اور فری میسنز کے جھنڈے کے نیچے یا ان کی تقویت کے ساتھ, اور عرب جاہلوں کی مدد سے یہ اس جنگ میں شامل ہیں. اب توجہ کریں,
اسلامی نقطۂ نگاہ سے یہ فائنل جنگ نہیں ہے، یہ نہیں ہے نبرد آخر، لیکن یہ فیصلہ کن جنگ ضرور ہے، بہت اہم جنگ ہے۔ اس جنگ میں جو فیصلہ ہوگا آئندہ مشرق وسطی و جہان اسلام کم از کم اسی کے اختیار میں ہوگا، اس لیے یہ پورا زور ہے، دونوں طرف سے مکمل طاقت کے ساتھ یہ جنگ شروع ہے۔ ایک طرف سے شیطانی طاقتیں جنہوں نے عرب و غرب و تمام دنیا کو اکٹھا کر لیا ہے، اور ایک طرف فقط اہل حق ہیں کہ جو اس میدان کے اندر ہیں وہ بہت کم ہیں ان کی تعداد، لیکن الحمدللہ چونکہ خدا ان کے ساتھ ہے، وہ اللہ کے قانون کو جانتے ہیں۔ یہ سب سے بڑی بات یہ ہے، قرآن نے ذکر کیا ہے کہ حضرت طالوت نے جب جالوت جیسے ظالم کا مقابلہ کیا تو جالوت کی عظیم فوج کو دیکھ کر طالوت کی فوج ڈر گئی۔ طالوت کی فوج کیا تھی، یہ میں نے جوانوں کے سامنے عرض کیا ہے، آپ بھی سن لیں۔ طالوت، بہت تاریخی قصہ قرآن نے ذکر کیا، طالوت کی فوج، طالوت ایک چرواہا تھا، بے روزگار لڑکا، جوان، گمنام، ایک فقیر گھرانے کا، بڑے خاندان کا نہیں تھا، ایک عام سے گھرانے کا لڑکا، چرواہا، بھیڑ بکریاں چراتا تھا، اور اس نے بنی اسرائیل کی آزادی کے لیے ایک گروہ بنایا، اور گروہ بھی وہی اسی بستی کے جو لڑکے اس کے ساتھ تھے ان کا بنایا اس نے۔ ان لوگوں کے پاس نہ مال، نہ دولت، نہ ثروت، نہ جنگ، نہ اسلحہ، کچھ بھی نہیں تھا، ننگے پاؤں اور ننگے سر یہ گروہ بنا، اور یہ گروہ پھر نکلا، ہتھیار بھی نہیں ہے ان کے پاس، ڈنڈے اور پتھر انہوں نے لیے جنگ لڑنے کے لیے، اور پھر ان میں تقسیم بھی ہوتی گئی، لوگ پہلے وڈیروں نے اپنے لوگ الگ کر لیے، پھر اس میں جو لالچی تھے، جو پیٹو قسم کے لوگ تھے، وہ الگ ہو گئے، چونکہ طالوت کے پاس کھلانے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا۔ حتیٰ ایک جگہ پر راستے میں قرآن کا فرمانا ہے کہ نہر آئی مفت پانی کی، طالوت نے وہ بھی نہیں پینے دیا، ان کو کہا یہ نہر سے بھی پانی نہیں پینا، پیاسی فوج نے، خوب کچھ نے تو وہیں سے کہا کہ چھوڑو یہ طالوت فائدہ نہیں ہے، جو پانی نہیں پینے دیتا یہ اور کیا پھر دے گا ہمیں۔ لہذا کرتے کرتے بالکل ایک چھوٹا سا گروہ رہ گیا، توجہ کریں، لڑکے، جوان و نوجوان، ننگے پاؤں، ننگے سر، اور ہاتھوں میں ڈنڈے اور پتھر، اور مقابلہ کرنے جا رہے ہیں سپر پاور کا۔ جو ہی اس کے سامنے کھڑے ہوئے جا کر، تو ان میں سے انہوں نے کہا کہ لا طاقتنا الیوم بجالوت، جالوت کے مقابلے کی طاقت تو ہمیں نہیں ہے، جالوت کی فوج دیکھو اور ہمیں دیکھو، کوئی تناسب ہی نہیں ہے، واپس چلو۔ کہا کہ یہ دھوکہ ہوا ہے ہمارے ساتھ۔ طالوت کے گروہ میں دو لڑکے تھے، بھائی تھے زہرن دونوں، انہیں یقین تھا اللہ کے لقاء اللہ پر، انہوں نے قانون خدا وہاں پر نعرہ لگایا، قانون خدا، کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت باذن اللہ، کہ خدا کا قانون یہ نہیں ہے کہ سپر پاوریں، سپر طاقتیں غالب آتی ہیں، خدا کا قانون یہ ہے کہ جن کو اللہ پہ بھروسہ ہو وہ چھوٹے گروہ اکثریت پر غالب آ جاتے ہیں اذن خدا سے۔ اور اس کے بعد وہ جم کے لڑے، وہ گروہ لڑکے، ڈنڈوں سے اور پتھروں سے، اور حضرت داؤد، اس وقت یہ داؤد جو نبی بعد میں بنے، یہ داؤد نوجوان طالوت کے سپاہی کے طور پر، اور ہتھیار کیا تھا، غلیل، داؤد کے ہاتھ میں غلیل تھی، اور بڑا ماہر نشانہ باز، اور یہ بچہ چھپتا چھپاتا جھاڑیوں کے پیچھے، اس نے کسی اور کو شکار نہیں کیا، جالوت کی تاک میں تھا یہ جو کمانڈر ان چیف تھا، اور جا کر جالوت کو ڈھونڈ لیا، اور اتنے فاصلے پہ جا پہنچا کہ پہنچ سکے اس کا پتھر، لیکن جب اس نے جالوت کو دیکھا تو پریشان ہو گیا داؤد، کیونکہ جالوت پورا لوہے کے لباس میں ڈوبا ہوا تھا، اب غلیل کا پتھر کیسے لوہے پر لگے گا، وہ غلیل کا پتھر بھی آپ کو چھوٹی سی کنکری ہوتی ہے، اس سے اب کیسے جالوت کو مارے۔ اب مہارت دیکھیں داؤد کی، وہ نفسیاتی اور اعصابی طور پر مضبوطی کی جنگ میں، ادھر نیزے و ہاتھی و گھوڑے و تلواریں، اور پیادہ فوج و سوار فوج و بختر بند و فضائیہ و بحریہ و سب کچھ، اور ادھر ڈنڈے اور پتھر، اور ایک لڑکا، اور کتنا وہ لڑکا اپنے اوپر مسلط تھا، گھبراہٹ نہیں تھی اس کے اندر، اور اس نے جا کر جالوت کو جو نشانہ لیا، دیکھا کہ جالوت کا پورے جسم پر لوہا ہی لوہا ہے، خود جنگی، زرہ جنگی، ہاتھ پاؤں کوئی ایسا خالی نہیں ہے جہاں وار کرے، اور اس کو ایک جگہ سے تھوڑی سی یہ کنپٹی خالی نظر آئی، کنکری کی مقدار میں، وہی نشانہ لیا اس نے، داؤد نے نشانہ لے کے اور پتھر مارا، اور اس کو ٹھیک کنپٹی پہ جا کے لگا، وہیں ڈھیر ہو گیا وہ۔ اور اس طرح خدا نے، انہوں نے اعلان کیا کمانڈر مارا گیا ہے، فوج ساری بھاگ گئی،
اور خداوند تعالیٰ نے وہ فتح وہ کامیابی بنیاد قرار دی عظیم مملکت حضرت سلیمان کے لیے کہ جس میں زمین و ہوا تسخیر ہو گئی ان کے سامنے ایک گروہ کی جہاد و جانفشانی کے ذریعے. عزیزان یہ قرآن نے یہ واقعات کیوں ذکر کیے ہیں؟ اس لیے نہیں ذکر کیے کہ تالوت کا واقعہ قبرستانوں میں پڑھو اور مردوں کو بخشواؤ. تالوت کے ذکر سے مردے بخشے جاتے ہیں نا, تالوت کے ذکر سے یہ چلتی پھرتی لاشوں میں جان آ جاتی ہے. ان لاشوں میں جان ڈالنے کے لیے, ان کو قانون خدا سکھانے کے لیے کہ کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت باذن اللہ. اور یہی قانون سوریہ میں اس پر عمل ہو رہا, ایک فئہ قلیلہ, ایک گروہ بہت چھوٹا سا گروہ تمام عرب و غرب کے مقابلے میں قائم ہے. اور الحمدللہ روز بروز آپ سن رہے ہیں کہ خداوند تعالیٰ نے عظیم کامیابیاں عطا کی ہیں, اور عنقریب انشاءاللہ آپ آخری بشارت سننے والے ہیں کہ یہ شیطانی لشکر انشاءاللہ نابود ہوگا, یہ ابرہا کا لشکر ابرہا سمیت نابود ہوگا. ان کے لیے یہ انشاءاللہ آخری نبرد ہی ثابت ہوگی, اگرچہ ہمارے نقطۂ نگاہ سے آخری نبرد اس وقت ہوگی جب صاحب عصر انشاءاللہ ظہور فرمائیں گے. پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے اور عالمی سطح پر جو کچھ ہو رہا ہے وہ یہ ہے سناریو اس کا, کہ درحقیقت چاہتے کیا ہیں کہ اسلام, اور اسلام بھی کون سا اسلام, وہ اسلام جس کی زمام تشیع امامت تشیع کے پاس ہے. انقلاب اسلامی کے بعد تشیع مغلوبیت سے نکل کر امامت کے پوسٹ پر آ بیٹھا ہے. تشیع پہلے فرقہ تھا اور فرقہ بھی دبا ہوا فرقہ تھا. امام خمینی نے آ کر تشیع کو اپنا اصلی مقام دیا کہ تو فرقہ نہیں ہے اور تیرا کام فرقوں کے ساتھ جنگ کرنا نہیں ہے, بلکہ تیرا کام ساری امت اسلام کی رہبری و امامت کرنا ہے. اس امامت تک تو نے پہنچنا ہے, اور انشاءاللہ بہت قریب ہے وہ وقت کہ اب تشیع اپنی امامت کے منصب کے بہت قریب جا پہنچا ہے انشاءاللہ. لیکن عزیزان ہمیں اپنے علاقے میں اپنے خطے میں اس بیداری کو عام کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان میں اس بیداری کی اشد ضرورت ہے کہ ہم پیچھے ہیں, تشیع کی پیش رفت کے ساتھ ساتھ آگے نہیں جا رہے ہیں. کہ یہ نہ ہو یہ فیصلہ کن مارکا فتح بھی ہو جائے سر بھی ہو جائے اور ہم اپنے چکروں میں یہاں پڑے رہیں. اس لیے سب کا فریضہ ہے کہ آگاہ ہوں و آگاہ کریں اور الہی قانون سے آگاہ کریں. ہم بھی نجات پا سکتے ہیں قرآنی طریقوں سے, اور ملے گی انشاءاللہ نجات. پاکستان میں بھی تشیع سرخرو ہوگا, سر بلند ہوگا, اور خداوند تعالیٰ پاکستان کو بھی انشاءاللہ امن کی سرزمین قرار دے گا. اور اس سرزمین پر بھی انشاءاللہ تمام پاکستانی, شیعہ ہوں یا سنی ہوں, تمام برادران, اتحاد و وحدت کی ضرورت ہے. اشد ضرورت پاکستان کے اندر اس اتحاد و وحدت کی ہے. یہ وقت نہیں ہے, رہبر معظم نے اس گزشتہ سال میں دو بہت عظیم فتوے دیے ہیں دو دفعہ. ایک یہ کہ اہل سنت کے مقدسات کی توہین کرنا کسی بھی عنوان سے حرام ہے, کسی بھی عنوان سے, اور ایک تفرقہ ڈالنا کسی بھی عنوان سے یہ جائز نہیں ہے. اس وقت بیداری پورے جہان اسلام میں عام ہو رہی ہے, اگرچہ شیاطین اس میں گھبرا رہے ہیں. مصر میں جو کچھ ہوا ہے بہت ہی اب عبرتناک ماجرا ہے مصر کا. مصر 100 سال سے اسلامی تحریک مصر میں جاری تھی, اور جب مصریوں کو موقع ملا اسلامی نظام قائم کرنے کا تو وہ شیطان کی مکاری کا شکار ہو گئے. اخوان المسلمون جو مادر جماعت ہے, جماعت اسلامی وغیرہ اس کے فرزند ہیں, بچے ہیں. جماعت اسلامی خود پاکستان میں اس وقت امامت جماعت اسلامی کے پاس ہے. جتنی مذہبی جماعتیں ہیں شیعہ و سنی, سیاست جو کر رہی ہیں مذہبی جماعتیں, یہ اصل میں جماعت اسلامی کی پیروکار ہیں. جماعت اسلامی نے ایک سیاسی اسلامی سیاست کا نقشہ بنایا ہے, تمام شیعہ سنی اسی کے پیچھے جا رہے ہیں. اور وہ یہ ہے کہ ہم کسی نہ کسی طریقے سے پارلیمنٹ میں پہنچ کر صالحین کی پارلیمنٹ بنائیں اور صالحین کی جمہوریت ہو اور صالحین, اور ابھی تک 60 سال سے جماعت اسلامی صالحین پارلیمنٹ میں نہیں پہنچا سکی, اور جو صالحین پارلیمنٹ میں پہنچاتی ہے وہ غیر صالح ہو کر وہاں سے باہر نکل آتے ہیں, چونکہ بھیجتے اور ہیں, نکلتا وہاں سے کچھ اور ہے. اور یہی سیاست اب دوسروں نے شروع کر دی ہے. یہ جماعت اسلامی یہ بچہ ہے, یہ اخوان المسلمین جو 100 سالہ جماعت ہے, 100 سالہ کوششیں اس کی ہیں, 100 سالہ تحریک کو خدا نے موقع دیا کہ وہ فرعون اس نے مبارک گرا, لیکن انہوں نے ایک دن بھی اسلامی نظام کا نام نہیں لیا. تعجب کی بات ہے. پھر جمہوریت کے چرچے کیے انہوں نے اور امریکہ کے دھوکے میں آئے,
اسرائیل کے ساتھ اپنے ساز باز باقی رکھی مکاری کے ساتھ، اور مرسی اور اس کی جماعت نے سوریہ کے فتنے میں بہت بڑا رول ادا کیا ہے، اس کو جہاد کہا ہے، اور تمام سورین عوام اور آرمی انہوں نے سب کچھ سوریہ میں بھیجنے کی کوشش کی اسرائیل کو تحفظ دینے کے لیے، چونکہ تنہا سوریہ تھا جو اسرائیل کے مقابلے میں آخری مورچہ تھا، اور حزب اللہ کا پشتیبان سوریہ تھا، ان سب نے مل کر سوریہ کو گرانے کی کوشش کی، حکومت کو وہاں پر خود اس کا شکار ہو گئے۔ جو اصل ماجرا مصر میں ہوا ہے وہ یہ کہ آرمی تین ملکوں کے اندر آرمی ایک جیسی آرمی ہے، چونکہ تینوں ملکوں کی آرمی کی ٹریننگ ایک جگہ ہوتی ہے، تینوں ممالک کی آرمی کے اکیڈمی ایک ہے، ترکی، مصر اور پاکستان، ایک اکیڈمی میں یہاں اس آرمی کی ٹریننگ ہوتی ہے، ایک جیسی ذہنیت ہے ان کی، تینوں ملکوں میں آرمی کو بڑی طاقت حاصل ہے اور ایک جیسے مشابہ حالات ہیں۔ ابھی ترکی میں سابقہ چیف آرمی کو سزا ہوئی ہے، عمر قید کی سزا، پاکستان میں سابقہ چیف ابھی جیل میں ہے، خوب اسی طرح مصر میں سابقہ چیف وہ بھی زیر عتاب ہے لیکن ایسے نہیں کہ جیل میں ہو، حسنی مبارک خود سابقہ آرمی سے ہی تھا اور ابھی اس پر بھی کیس چل رہا ہے۔ اصل طاقت آرمی ہے، یہ جو کچھ پرویز مشرف کو جو کیا جا رہا ہے، ٹرائل کیا جا رہا ہے، یہ یوں نہیں کہ اس کو پھانسی لگا دیں گے یا نہ، یہ اس کو بری کرنے کے لیے کہ اس نے بڑے بڑے جو جرم کیے ہیں عدالت کے تھرو اس کو کہیں گے کہ یہ بے گناہ ہے، یہ اس کی بے گناہی کے لیے ہے تاکہ یہ اپنا کام جاری رکھیں، جو کچھ انہوں نے گند کیا ہے پاکستان کے اندر اس کو دھونے کے لیے یہ سارا انہوں نے ڈرامہ رچایا ہوا ہے۔ وہ بہو یہی ترکی میں ہو رہا ہے، یہی کچھ مصر میں ہو رہا ہے، اصل طاقت آرمی ہے۔ یہ آرمی ان کو جب ضرورت ہوتی ہے دہشت گردی کی، یہ اسلامی مجاہدین کی سرپرستی شروع کر دیتے ہیں، اور جب ان کو ضرورت ہوتی ہے تو یہ ان کو سرکوب کرتے ہیں، دہشت گرد قرار دیتے ہیں، چونکہ اوپر کنٹرول ایک ہے ان سب کے اوپر۔ خب انہوں نے مصر میں کنٹرول اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا تھا کہ ہم نے اتنی حد تک اس اسلامی جہادی تنظیمیں رکھنی ہیں جتنی ہمارے کنٹرول میں ہوں۔ مرسی نے آ کر آرمی کو بائی پاس کر کے الگ سے فورس بنائی، اور فورس بنا کر اس نے سوریہ کے اندر فوج بھیجنا شروع کی۔ سعودی عرب کو کھٹکا ہوا کہ یہ مستقل فوج بننا شروع ہو گئی ہے ابھی، چونکہ ابھی سوریہ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ کنٹرولڈ ہے سعودیہ اور قطر اور ان ترکی کے اندر ہے، لیکن مرسی نے اخوان المسلمون سعودیہ کی ناپسندیدہ جماعت ہے، چونکہ اخوان المسلمون یہ قبول نہیں کرتے سرپرستی آل سعود کی، سیاسی طور پر پیسہ ان کا لیتے ہیں لیکن سرپرستی نہیں مانتے، اس لیے یہ چاہتے ہیں کہ یہ گروہ جو سعودیہ کے انڈر ہے، ابھی بندر بن سلطان یہی شخص جو بڑا خبیص انسان ہے، یہ بہت بڑا خبیص انسان ہے، یہ نیو القاعدہ بنا رہا ہے، حزب اللہ کے مقابلے کے لیے ایک عالمی اسلامی فوج تیار کر رہا ہے، حزب اللہ کے سٹائل پر ہی تیار کر رہا ہے، یعنی وہی ٹریننگ ہو، وہی ان کا طریقہ کار ہو، اور یہ مرکز بھی سوریہ کو آزاد کرا کر اور یہ فورس یہاں پر ہو۔ بندر بن سلطان ایک فوج بنانا چاہتا ہے کہ لبنان میں حزب اللہ ہے تو سوریہ میں ان کی فوج ہو، کہ بعد میں ممکن ہے اس کا نام جند اللہ رکھ دیں یہ مثلا، یا اس طرح کا عنوان۔ یہ نیو القاعدہ بندر بن سلطان ڈیزائن کر کے اس کو حزب اللہ کے مقابلے کے لیے تیار کر رہا ہے۔ مرسی نے اس میں یہ کام کیا کہ اخوان المسلمون کے لیے اس نے کھلا میدان دیا، اور انہوں نے سوریہ میں باقاعدہ جہاد کا اعلان کیا جو مصری فوج کو قبول نہیں تھا، باقی سب سنیریوں میں متفق تھے، صرف اس پوائنٹ پر آ کر ان میں اختلاف ہوا، انہوں نے آپس میں پہلے بات چیت کی لیکن بہت آگے نکل چکے تھے۔ یہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ حماس جو عرصہ دراز سے ایران کے زیر اثر تھی، اور حماس کی بقا ہی رہین تھی انقلاب کے و ایران کے، ان کو مالی مدد اور ہر طرح کی حزب اللہ کی طرف سے حماس کو ملی، لیکن اس موقع پر حماس نے بھی آ کر اور اس کے بعض لیڈروں نے خیانت کی مرسی کے ساتھ مل کر، اور انہوں نے یہی سوریہ کے اندر جہادی عمل شروع کیا اپنے بقول، اور اس کو آگے بڑھانا چاہا، اور ابھی مرسی کے اوپر جو کیس چلا ہے وہ حماس کے ساتھ ساز باز ہے۔ واقعی حماس اور مرسی دونوں آپس میں متفق ہوئے، حماس نے ایران کی طرف پشت کر دی،
کہ ہمیں نہیں چاہیے، بارکیف اب دوبارہ معافیاں مانگنا شروع کر دیا انہوں نے جب دیکھا کہ وہ ختم ہو گیا وہ مرسی والا سہارا، اب حماس دوبارہ معافیاں مانگ رہے ہیں کہ ہمیں معاف کر دیا جائے۔ بارکیف یہ دیکھیں کہاں پہنچتا ہے یہ سلسلہ۔ یہ سینیریو ہے جو مشرق وسطی میں عملی ہو رہا ہے۔ سارا نقشہ کس کے لیے ہے؟ کہ اسلام کا وہ حصہ، وہ سیاسی اسلام، تشیع جو طاغوتیت کے لیے، شیطانی سسٹم کے لیے خطرناک ہے، اس کو سرکوب کیا جائے، اور شیعہ کو روایتی تشیع، رسوماتی تشیع جو تاریخ میں رہا ہے دبا ہوا گمنام، کسی کو پتہ بھی نہ ہو کہ یہ تشیع نامی بھی کوئی مذہب ہے، وہاں تک پہنچائیں۔ یہ سارا دباؤ پاکستان میں اور عالمی سطح پر اس بابت ہے۔ سب سے زیادہ جو افسوسناک واقعات ہوئے ہیں سال گزشتہ، وہ عراق کے اندر ہوئے ہیں۔ عراق تشیعوں کے قتل عام کا سال رہا ہے، پاکستان سے کہیں کئی گنا، سو گنا زیادہ ہوا، شاید کئی سو گنا زیادہ قتل عام عراق میں جاری ہے، ابھی بھی جاری ہے۔ لیکن متاسفانہ عراق میں بھی بائیں کہ طاقت شیعہ کے پاس ہے، پارلیمان ان کے پاس ہے، پرائم منسٹر وہ ان کا ہے، لیکن شعور کی اس طرح سے کمی ہے۔ وہی حالت جو پاکستان کی ہے، تقریباً مشابہ عراق میں ہے، اور سب کچھ ہوتے ہوئے بھی ابھی بھی ان کو شدید مسائل کا سامنا ہے۔ اگر حکومت میں رہ کر بھی تشیعوں کی حفاظت نہیں کر سکیں گے، پھر کب کریں گے یہ لوگ عراقی؟ کب؟ پاکستان میں تو ہے نہیں، ہے طاقت نہیں ہے شیعہ کے پاس، لیکن ان کے پاس تو حکومت ہے۔ جب حکومت ہے تو پھر کیوں یہ کچھ ہو رہا ہے؟ یہ جو جیلوں سے پوری دنیا میں پانچ، تقریباً کل مجموعی طور پر شاید 15 جیلیں ان پر اٹیک ہوا ہے، جن میں سے گروپ نکلے ہیں کہیں پانچ کہیں سات، لیکن 3 یا 5 جیلوں میں سے بڑی تعداد میں، اور ابھی پاکستان کی کراچی جیل، کوٹ لکھپت اور اس طرح کی چند بڑی جیلیں جہاں پر مذہبی جنونی ہیں، لشکر جنگوی، سپاہ صحابہ اور اس طرح کے جو ہیں، ان سب کو آزاد کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ ڈرامہ ہے کہ جیل پر حملہ ہوتا ہے، اور آپ دیکھیں 30 گاڑیوں پہ فوج آتی ہے، ڈیرہ اسماعیل خان جیل پر آ کر اٹیک کرتی ہے، تالا توڑتے ہیں، اندر جاتے ہیں، روح افزا شربت پیتے ہیں، اور ان کے جانے سے پہلے قیدی سارے تیار بیٹھے ہوئے ہیں۔ جتنے قیدی ان کو لے جانے تھے وہ پہلے ہی تیار بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم نے جانا ہے یہاں سے، اور آسانی سے شہر کے سینٹر سے اور سینٹرل جیل سے لے کر ایجنسی میں واپس چلے جاتے ہیں۔ خوب، یہ ملک ہے عزیزان آپ کا، اور یہ اس ملک کے حکمران ہیں، اور یہ روسیہ جن سے ہم امیدیں باندھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ مملکت ان کے پاس ہے۔ یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ یہ بندر بن سلطان کی فوج ہے جو جیلوں سے آزاد ہو رہی ہے، اور یہ سب منتقل ہونی ہے سوریا ترکی کے ذریعے، اردن کے ذریعے، اور ان ممالک کے ذریعے سے۔ یہ ایک بڑی عالمی فورس بن رہی ہے جس میں پاکستان کا مرکزی رول ہوگا اور ہو رہا ہے۔ ظاہر ہے ابھی ہمارے پرائم منسٹر حج کر کے آئے ہیں، تو مزید معنویت لے کر آئے ہیں، اب خدا خیر کرے کہ اور کیا ہوگا پاکستان میں، تازہ ترین جو ان کو اب ہدایات ملی ہیں۔ باہر کیف، پھر بھی اللہ کا سہارا ہے، بھروسہ ہے، گھبرائیں نہیں۔ قرآن مجید نے نہ ہی کی ہے عزیزان، گناہ، قرآن نے جو گناہ ذکر کیے ہیں وہ صرف یہ غیبت اور حلال و حرام، یہ کھانا پینا، ان میں نہیں ہے گناہ۔ عزیزان، ہم نے ماہ رمضان گزارا ہے، گناہوں سے توبہ کی ہوئی ہے، اب نہ کریں گناہ۔ قرآن جو گناہ ذکر کرتا ہے ان میں سے ایک کیا ہے؟ لا تہنوا، کمزوری مت دکھاؤ، کمزوری دکھانا گناہ ہے، جرم ہے۔ لا تہنوا ولا تحزنوا، گھبراؤ مت، نہ گھبراؤ، گھبراہٹ گناہ ہے، ایک گھبرائی ہوئی قوم گناہ کر رہی ہے۔ لا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، گھبراؤ مت، تم برتر ہو، تم فاتح ہو، گھبراہٹ و کمزوری مت دکھاؤ تم۔ عزیزان، اگر سوریا میں شرق و غرب اکٹھا ہو گیا ہے حزب اللہ کے مقابلے میں، حزب اللہ پاکستان کے ایک ضلع کے مومنین کے برابر ہے، ضلع لاہور کے مومن لبنان کے سارے شیعوں سے زیادہ ہیں۔ جب اتنا قلیل گروہ شرق و غرب کے مقابلے میں، عرب و عجم کے مقابلے میں قائم و برقرار ہے، عزیزان آپ 5 کروڑ ہیں پاکستان میں، آپ اپنے آپ کو بھی بچائیں گے، اپنے پاکستان کو بھی بچائیں گے، پاکستان کے مسلمانوں کو بھی بچائیں گے، شیعہ سنی کی حفاظت کرنی ہے، اور یہ کربلائی ہی کر سکتے ہیں، حسینی ہی کر سکتے ہیں جن پر گھبراہٹ طاری ہو گئی ہے۔ اس گھبراہٹ کو اتارنا ہے، اور خود ہمت کرنی ہے، اور خود میدان سنبھالنا ہے، اپنی حفاظت، اپنے ملک کی حفاظت، اپنی قوم کی حفاظت۔
کوئٹہ میں بڑا دلخراش واقعہ ہوا ہے، پولیس پہلے مسافرین کوئٹہ میں قتل ہوئے ہیں بے گناہ، اور پھر اس کے بعد پولیس جہاں پر یہ واقعہ ہوا ہے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، دیکھیں خیانت ہے، بہت اعلیٰ سطح کی خیانت ہے، پولیس لائن چھونی میں ہے وہاں پر، اور وہ اتنا مضبوط قلعہ بنایا ہوا ہے، چونکہ کوئٹہ میں سرکاری محکموں نے صرف اپنی حفاظت کا انتظام کیا ہوا ہے، عوام کا کچھ بھی نہیں کیا ہوا، انہوں نے اپنی حفاظت کے لیے انہوں نے کئی بیریئر لگائے ہوئے ہیں، سیکیورٹی دنیا کی ٹاپ کلاس سیکیورٹی کے لیے، جو بعض ماہرین نے ہمیں بتایا ہے کہ جہاں بہت ہی مثلا اے کلاس سیکیورٹی، ہائی کلاس سیکیورٹی جو ہوتی ہے وہاں پر پانچ بیریئر یا پانچ لیول کی سیکیورٹی ہوتی ہے، کہ پہلے مثلا آپ کوئی چیز پہلے بلاک رکھ دیں، پھر تاریں لگا دیں، پھر پیچھے کوئی اور پیچھے آخری نفری کھڑی کریں، پانچ سٹیپ ہوتے ہیں، 20 سٹیپ کی سیکیورٹی دنیا میں کہیں بھی نہیں ملے گی، صرف کوئٹہ میں ملے گی آپ کو، کہ جہاں پر 20 سٹیپ بنائے ہوئے ہیں انہوں نے اپنی حفاظت کے لیے سیکیورٹی کے، یہ جہاں واقعہ ہوا ہے وہ اس قسم کا علاقہ ہے، وہاں پر خودکش بمبار جا کر اور اعلیٰ افسروں کو نشانہ بنا کے آ جاتا ہے، تو یہ خودکش بمباروں کی کامیابی نہیں ہے بلکہ ان محکموں کی ناکامی ہے، وہ بہت قابل افسوس ہے یہ واقعات، بہرکیف ہم سب کے ساتھ ہمدردی کرتے ہیں، سب کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سب کو محفوظ رکھے انشاءاللہ، ہر بے گناہ کو خداوند تعالی ہر ظلم و شر سے محفوظ رکھے پروردگار انشاءاللہ، لیکن طریقہ کار اس کا عزیزان وہ آپ کے ہاتھوں سے ہوگا، تشیع بیدار تشیع، مکتب آپ کا جب زندہ ہوگا مکتب ہمیں تحرک دے گا، حرکت دے گا، اور یہ حرکت انشاءاللہ محفوظ کر دے گی پاکستان کو بھی اور ملت پاکستان کو بھی اور عالمی طور پر بھی انشاءاللہ، بس بہت سارے مسائل تھے، الیکشن پاکستان میں ہوا، الیکشن ایران میں ہوا، اور بہت سارے سیاسی، وقت زیادہ گزر گیا ہے، اس سے زیادہ ابھی نہیں بات کو طول دیتے، دعا کرتے ہیں خداوند تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں، اللہم بحق کل بہ اسم کل عظیم الاعظم الاعز الاجل الاکرم، یا اللہ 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 یا اللہ، خداوندہ بحق اسماء حسنا خود، بحق رحمت واسعہ خود، پروردگارہ ہم سب کے گناہ نے صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما، پروردگارہ ماہ عبادت ماہ صیام و قیام میں مومنین نے جو اطاعت کی ہے، جو اعمال صالحہ بجا لائے ہیں، ان کے اعمال صالحہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، خداوندہ ان اعمال میں، صیام میں، ان لیالی قدر میں، اس قیام میں یقیناً کوتاہی و سستی رہ گئی ہے، پروردگارہ اپنی رحمت واسعہ کے صدقے اسے عفو درگزر فرما، خداوندہ بحق محمد و آل محمد جو مومنین اس دنیا سے گزر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما، جو مریض ہیں لا علاج ہیں پروردگارہ انہیں شفاء کاملہ عطا فرما، جو ملتمے سے دعاؤں ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما، جو صاحب حاجات ہیں ان کے حاجات کو پورا فرما، پروردگارہ جو کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہیں ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال نصیب فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد نصیب فرما، جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو ارشار و بلیہ سے محفوظ فرما، جو مسافرین ہیں انہیں صحت و سلامتی کے ساتھ اپنے گھروں میں واپس پلٹا، جو بے گناہ اسیر ہیں انہیں عزت کے ساتھ رہائی عطا فرما، جو راہ خدا میں مصروف پیکار ہیں پروردگارہ انہیں کامیابی عطا فرما، خصوصاً سوریہ میں، لبنان میں مجاہدین اسلام کو پروردگارہ حزب اللہ کو کامیابی عطا فرما، امت مسلمہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما، ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما، امریکہ اور اسرائیل کا خاتمہ فرما، ان کے مہروں اور حامیوں کو نیست و نابود فرما، خداوندہ بحق محمد و آل محمد حزب اللہ کو کامیابی عطا فرما، سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما، رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما، انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما، مملکت پاکستان کی حفاظت فرما، اس ملک کے اندر امن و امان قائم فرما، اس ملک کو اندرونی بیرونی دشمنوں سے محفوظ فرما، ملک کے ساتھ خیانت کرنے والوں کو رسوا فرما، ملک کے اندر دہشت گردی، فرقہ واریت، فتنہ و فساد پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما، ان کے حامیوں سرپرستوں کو رسوا فرما،
خدا بندہ پیروان امیر المومنین شیعیان امیر المومنین عزاداران سید الشہداء جہاں کہیں بھی ہیں خدا بندہ ان کے عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما، بالخصوص پاکستان میں، عراق میں اور سوریہ و لبنان میں، سعودی عرب میں، بحرین میں، ان تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرما، اور جو ان پر ظلم ڈھا رہے ہیں پروردگارہ ظلم سمیت ان کو نیست و نابود فرما، امت اسلامیہ کے اندر وحدت و اتحاد برقرار فرما، خدا بندہ امت اسلامیہ کے اندر بیداری و شعور عطا فرما، ملت پاکستان کے اندر وحدت و اتحاد عطا فرما، ملت پاکستان کو بیداری و شعور عطا فرما، ان جوانوں کے اندر پروردگارہ بیداری و شعور عطا فرما، ملت تشیع کو وحدت و اتفاق و الفت و محبت عطا فرما، اور جوانان تشیع کو پروردگارہ بیداری عطا فرما، اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں حضرت کے آوان و انصار میں سے انہیں کی توفیق عطا فرما۔ چونکہ آج روز عید ہے و روز مغفرت ہے، و روایت میں ہے کہ جس کی رمضان و لیلۃ القدر میں بھی مغفرت نہیں ہوئی، آج اگر خدا سے سچے دل سے مغفرت طلب کرے خدا اس کو معاف کر دے گا۔ خدایا ہمارے والدین، ہمارے ذوی الحقوق، ہمارے اساتذہ، ہمارے بزرگوں کے سب کے گناہ نے صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما، پروردگار ہمیں زندگی بھر کے لیے گناہوں کی آلودگی سے محفوظ فرما، ہماری اولادوں کو پروردگار گناہوں کی آلودگی سے محفوظ فرما، آپ تمام مرحومین کے لیے، اپنے والدین مرحوم کے لیے، جن کے والدین زندہ ہیں خدا انہیں صحت دے، جن کے جو مرحوم ہو گئے ان سب کے لیے، اور دیگر مومنین و مومنات کے لیے، وہ بالخصوص شہداء کے لیے، ان گزشتہ ایام میں، گزشتہ سال میں جنہوں نے جام شہادت نوش کیا ہے، پاکستان میں، کوئٹہ میں، عراق میں، دیگر مقامات پر، ان سب شہداء کے لیے، وہ بالاخص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کے لیے، و دیگر علماء و مراجع جو اس دنیا سے گزر گئے ہیں، ان سب کے لیے ایک دفعہ سورہ فاتحہ، تین دفعہ سورہ اخلاص تلاوت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اللہم اغفر للمومنین والمومنات، المسلمین والمسلمات، الاحیاء منہم والاموات، تابع اللہم بیننا وبینہم بالخیرات، انکا مجیب الدعوات، انکا علا کل شیء قدیر، وبالاجابت جدیر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطینک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانیک هو الابتر۔ درود پڑھیے محمد والے محمد۔